بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں اور انشاءاللہ جس آج جس عنوان پر میں اپنی بات رکھنے کی کوشش کروں گا وہ عنوان اپنے آپ میں جو ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے, اتنی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ وہ عنوان یا وہ جو ٹاپک ہے وہ عنوان اپنے آپ میں ایک عبادت کا موضوع بن چکا ہے. مطلب وہ ایک ایسا شرک ہے, ایک ایسا بت ہے, یا مسلمان ایک ایسا شرک کرتے ہیں جو ظاہر نہیں ہوتا ہے, جو دکھتا نہیں ہے, لیکن وہ اپنے آپ میں بڑا اثر انداز ہوتا ہے. اس حد تک اثر انداز ہوتا ہے کبھی کبھار اللہ اور اس کی رسول کی باتوں کو بعد میں دیکھا پرکھا اور جانچا اور عمل کیا جاتا ہے, پہلے اس بت کو خوش کیا جاتا ہے. یاد رکھیں, تو آج کا جو میرا عنوان ہوگا وہ عنوان ہے برادری, خاندان, حسب اور نسب یا قبیلہ پرستی, جس کو میں عام زبان میں کہوں گا برادریزم. اب کیا بولیں, انگلش کے اندر ایزم ہوتا ہے کسی کی عبادت پرستی, اس کے لیے یوز ہوتا ہے لفظ برادری. چونکہ اب انگلش کا ٹرم یوز کریں گے تو میننگ الگ ہو جائیں گے, لیکن برادری سب سمجھتے ہیں, خاندان, حسب, نسب, یا جس کو ہم کہیں گے عام زبان کے اندر قبیلہ. ٹھیک ہے, مطلب ایک انسان جس گروہ سے تعلق رکھتا ہے اس گروہ کو اس حد تک ماننا کہ جس کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی بات دوسرا درجہ لے جاتی ہے, سب سے اول درجہ ہو جاتا ہے, یہ بات کہ یہ فلاں چیز جو ہو رہی ہے, سمجھ رہے ہیں, مطلب یہ بات اول ہو جاتی ہے اور بعد میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا اس بات کو دیکھا جاتا ہے یا اس بات پر عمل کیا جاتا ہے. تو یہ برادریزم جو ہے یا قبیلہ پرستی جو ہے یا خاندان پرستی, جس کو عام زبان میں کہہ سکتے ہیں, اردو کے اندر پرستی یاد ہے کہ پرستش مطلب عبادت کرنا کسی, خاندان پرستی, قبیلہ پرستی, ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے جو ہم کہیں گے برادری پرستی, جس کو کہیں گے برادریزم جو میں کہہ رہا ہوں, تو یہ تمام چیز اتنی زیادہ امت مسلمہ پر حاوی ہو چکی ہے کہ مطلب قرآن اور سنت اور تمام چیزوں کو بعد میں دیکھا جاتا ہے اور یہ بات پل پل ہمارے سامنے آتی ہے کسی بھی عمل کے اندر کہ اللہ نے یہ فرمایا, رسول نے یہ فرمایا, تو لوگ کہتے ہیں پہلے برادری نے کیا فرمایا, مطلب پہلے برادری کیا بولتی ہے, خاندان کیا بولتی ہے. اس لیے میں نے ابتدا میں کہا یہ ایک ایسا عمل ہو چکا ہے کہ یہ ایک بت بن چکا ہے, بت, یہ اس کی پرستش کی جا رہی ہے, اس کی عبادت ہو رہی ہے. یاد رکھیے, اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں آپ کسی کے فرمان, کسی کے حکام, کسی کی بات کو زیادہ ترجیح دیں, اس کا مطلب آپ اس کی عبادت کرتے ہیں. یہ بات بالکل واضح ہے, ایک دم فلیٹ ہے, پلین ہے ایک دم. تو یہ برادری اور خاندان اس درجے تک معاملہ لے جا چکا ہے کہ یہ بت پرستی جیسا معاملہ ہو چکا ہے, اس کی پرستش جیسا معاملہ کیا جا رہا ہے, اور اس لیول تک یہ برادری خاندان کا معاملہ ہوتا ہے کہ ہر جگہ اس کو دیکھا جاتا ہے, ہر جگہ اس کو دیکھا جاتا ہے, مطلب اس لیول تک ہو رہا ہے. شادی بیاہ اس میں سب سے کامن چیزیں, چونکہ میں نے اس میں برادری, خاندان اور اس کے ساتھ اسی میں شادی بیاہ ایک ٹرم آخر میں جوڑ دیا ہوں کہ برادری, خاندان, جس کو ہم کہیں گے قبیلوں کے جھگڑے یا پرستش, اور اسی میں شادی, چونکہ یہ مسئلہ عام اعتبار سے سمجھ میں نہیں آتا, عام اعتبار سے کبھی کبھار نظر بھی نہیں آتا, عام اعتبار سے سمجھ میں بھی نہیں آتا, لیکن جب شادی کا معاملہ آتا ہے یہ برابر سامنے آ جاتا ہے. اس حد تک سامنے آ جاتا ہے کہ کئی لوگ دینداری
اور تمام چیزیں برابر ہونے کے باوجود بھی اس چیز کے وجہ سے کہ وہ ہمارے خاندان کا نہیں ہے، وہ ہمارے خاندان سے اس کا تعلق نہیں ہے، ہماری برادری کا نہیں ہے، ہمارے قبیل یا قبیلے کا نہیں ہے، یا ہمارا اور اس کا سر نیم میچ نہیں ہوتا ہے، یا کم از کم ایک لینیج، ایک خاندان میں تو چلو سر نیم دو ہو سکتے ہیں لیکن لینیج جس کو کہتے ہیں نا خاندان، تو کم از کم ایک ہو ہمارا کہ فلاں باپ کے چار بیٹے تھے، ان بیٹوں سے نکلے یہ فلاں چار اور چالیس خاندان، تو اب ہم آپس میں شادی کرتے ہیں، دوسری طرف شادی نہیں کرتے۔ اچھا چلو، کبھی یہ بات بھی سمجھ میں آتی کہ شادی برادری خاندان میں ہو رہی ہے، تجارت برادری خاندان میں ہو رہی ہے، بنیاد یہ ہے کہ اس سے ہمارا خاندان برادری بہت کمزور ہے، کمتر ہے، بدتر ہے، تو ان کا ڈیولپمنٹ ہو، سوشو اکنامیکل یہ فارورڈ ہو، آگے ہو، تو بھی بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن یہاں مقصد یہ سب نہیں ہے۔ یہاں مقصد نہ اپنی سوسائٹی کو آگے بڑھانا ہے، بلکہ دوسروں کو ہیچ، نیچ اور ہلکا سمجھا جاتا ہے، اس وجہ سے اپنی برادری کو پوچھا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اور مسائل اس حد تک بڑھ گئے، یاد رکھیے، کئی بار یہ بات سامنے آتی ہے، کئی مسائل سامنے آتے ہیں۔ جیسا کسی ایک کالر نے کال کیا تھا اور مجھ سے کہا کہ ہمارے بیٹیوں کی شادی کے لیے دعا کریں، تو میں نے کہا انشاءاللہ ہم دعا کریں گے، تو بولے وہ شادیوں کا اس لیے مسئلہ ہے کہ ہم لوگ سید خاندان کے ہیں، اب چونکہ ہم سید کے خاندان کے ہیں تو لہٰذا ہم صرف سید میں لڑکی دے سکتے ہیں۔ میں نے کہا اب یہ مسئلہ تو آپ کا ہے، اس کے لیے کیا دعا کروں میں؟ اس کے لیے یہ دعا کر سکتے کہ اللہ آپ کو توفیق دے کی چیز چھوڑ دے، مطلب آپ ایک غلط چیز پہ دعا چاہ رہے کہ فلاں ہوں، سمجھ رہے؟ ایک مسئلہ۔ دوسرا مسئلہ یہ ظاہر آتا ہے کہ اب سید ہے لڑکی، شادی کرنا چاہتے کسی میں بھی، لیکن دوسرا قبول نہیں کرتا چونکہ تم سید ہو، یہ دکھ رہا ہے، یاد رکھے، یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، بار بار چیزوں کو دہرایا جا رہا ہے، اور میڈیا اور فلموں نے، چونکہ ہمارے پاس جس ملک میں ہم رہتے ہیں یہاں خاندان پرستی، برادری پرستی بہت زیادہ اونچائی تک ہے، بہت ہائی لیول تک، یاد رکھے، جس کے نتیجے میں وہ لوگوں کو بھی سمجھ میں آ گیا کہ مسلم سماج میں بھی کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے، لہٰذا آپ دیکھیے فلمی کیریکٹر میں بھی آپ سید لوگوں کو لایا جا رہا ہے ہر جگہ، تاکہ خاندان کے اعتبار سے مسلمان سماج میں، چونکہ نبی کی خاندان سے ہونے کا دعویٰ ہے، لہٰذا اونچا خاندان ہے۔ آپ دیکھیے یہ چیز آپ کو سمجھ میں آنے لگیں گی، تو کیا جا رہا ہے، تو گویا میڈیا بھی اس چیز کو اٹھا رہا ہے کہ فلاں سماج نے فلاں بڑا ہے تو ان کا نام لیا جائے، نان مسلم کو یہ چیز کا علم ہو چکا ہے کہ فلاں خاندان ان کے پاس اونچا ہوتا ہے، یہ نبی کے خاندان سے، یہ جو ہے صدیق ہے تو یہ ابوبکر کے خاندان سے، یہ فاروق ہے تو عمر کے خاندان سے رضی اللہ عنہ، اور یہ عثمانی ہے تو حضرت عثمان، یہ ان کو بھی پتہ چل رہا ہے، یاد رکھیں۔ تو بہت خطرناک مطلب یہ موڑ لے رہا ہے، لوگوں کی شادی بیاہ رک جا رہے ہیں، تجارت اور معاملے رک جا رہے ہیں، لڑائی اور جھگڑے ہو رہے ہیں، رشتے توڑ دیے جا رہے ہیں، قتل و غارت گری تک بات پہنچ جا رہی ہے۔ میں جب مثال دوں گا تو رکھوں گا، چونکہ آج کا میرا عنوان ہے برادری، خاندان، قبیلوں، قبیلہ پرستی یا اس کے جھگڑے، اور اسی میں شادی، تو آخر میں شادی کے بارے میں بہت زیادہ نہیں لیکن کچھ ضرور رکھوں گا۔ تو آئیے اپنے عنوان کی طرف ہم چلتے ہیں، پہلا میں تعارف دیتا ہوں آپ کو، ڈیفینیشن دیتا ہوں، یہ برادریزم کیا ہوتا ہے، برادری پرستی، خاندان پرستی کس کو کہتے ہیں، اس کا ڈیفینیشن لیجیے۔ انسانیت کو بالعموم نظر انداز کر کے، انسانیت کو بالعموم ان جنرلٹی نظر انداز کر کے، انسانیت کو بالعموم نظر انداز کر کے اپنے ایک چھوٹا سا، اپنے ارد گرد ایک چھوٹا سا دائرہ کھینچ لینا، مطلب ہیومینٹی کو ان جنرل چھوڑ کر اپنے ارد گرد ایک چھوٹا سا دائرہ کھینچ لینا، جس کے اندر پیدا ہونے والا اپنا اور باہر پیدا ہونے والا غیر ہو جاتا ہے۔ وہ دائرے کے اندر جو پیدا ہو وہ اپنا، دائرے کے باہر جو پیدا ہو وہ پرایا ہو جاتا ہے، غیر قرار پاتا ہے، اور یہ دائرہ کسی عقلی یا اخلاقی بنیاد پہ نہیں بنایا جاتا۔ عقلی اور اخلاقی، کوئی اس کے پیچھے کوئی مورل نہیں ہے، کوئی اس کے پیچھے لاجک نہیں ہے، تو کوئی عقلی اور اخلاقی بنیادوں پر نہیں، بلکہ اتفاقی پیدائش کی بنیاد پہ کھینچا جاتا ہے، اتفاقی پیدائش۔ اب میں اس خاندان میں پیدا ہوا تو اس میں میرا کیا ہاتھ تھا، میں تو اتفاقاً پیدا ہو گیا، مطلب اللہ نے چاہا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ان جنرل جب کوئی خاندان ممبر ایڈ ہو رہا ہے تو کیا ایڈ کرنے والے لوگ اپنے مرضی سے ایڈ کریں؟ نہیں، تو اتفاقاً کوئی پیدا ہو جائے اور اس کی وجہ سے بولے اب یہ خاندان کا، وہ باہر کا۔ بھائی کسی کو اگر آپشن دیا جائے تم یہاں آتے وہاں جاتے تو سمجھ میں آ رہا وہ کچھ ایکشن لے سکتا، آپشن اویلیبل نہیں ہے، اتفاقاً میں پیدا ہو گیا خاندان میں، تو بولے اب یہ تم دائرے کے اندر ہے، یہ دائرے کے باہر تم جا نہیں سکتے اور اس دائرے میں کوئی اندر آ نہیں سکتا۔ دیکھیے اس معاملے کا، اس سسٹم کا، اس برادریزم کا اسلام سے بھائی کوئی دور دور تک واسطہ اور تعلق نہیں ہے۔ اسلام ہیومینٹی کو مانتا ہے، انسانیت کو سب سے اول اور ترجیح دیتا ہے، بعد میں سب کچھ۔ یہاں کوئی اونچا نہیں ہوتا اور کوئی نیچا نہیں ہوتا اسلام کے اندر، یاد رکھیں۔ ہاں اعمال کے اعتبار سے تو لوگ اونچے نیچے ہوتے ہی ہے، کرموں کے اعتبار سے تو لوگ اونچے نیچے ہوتے ہی ہے، لیکن پیدائش کے اعتبار سے جو اتفاقی ہے، کوئی مجھے چوائس بھی نہیں تھا کہ بھائی تم یہ خاندان پیدا ہونے چاہتے، اس میں تو اس میں، تو پھر میں چوائس لے گیا میں اس میں ہونا، پھر آپ جو پیدا ہونے کے بعد لوگ بول رہے ارے انہیں تو اس کے چوائس سے آیا نا یہ خاندان میں، آپ ان کی اس سے فلاں کر، نہیں میں تو یہیں پیدا ہو گیا۔ اچھا جو دوسرا میرے خاندان سے باہر پیدا، اس کی بھی کیا چوائس تھی؟
کوئی آپشن نہیں تھا. تو اتفاقاً پیدائش پہ دائرہ کھینچ دیا گیا کہا اس کے اندر کوئی نہیں آئیں گا اور اس کے باہر کوئی نہیں جائیں گا. تو برادریزم کا تعارف کیا ہے؟ انسانیت کو بالعموم نظر انداز کر کے اپنے ارد گرد ایک چھوٹا سا دائرہ کھینچ لیا جاتا ہے, جس کے اندر پیدا ہونے والا اپنا, جس کے باہر پیدا ہونے والا پرایا قرار دیا جاتا ہے. اس کے پیچھے کوئی عقلی اور جس کو ہم کہیں کوئی اخلاقی بنیاد نہیں ہوتی, بلکہ اتفاقی پیدائش کی بنیاد پر یہ دائرہ کھینچا جاتا ہے. تو یہ ہے برادری, خاندان. اب اس کو اور بھی ہم نام دے سکتے ہیں, برادران وطن میں جو کچھ چلتا ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے وہ نیم بھی سینسیٹیو ہے اور وہ تمام چیزیں ہم بولنا بھی نہیں چاہیں گے, چونکہ ہم مسلمانوں سے خطاب کر رہے ہیں, لہٰذا ہم ادھر جاتے ہی نہیں کہ ان کے پاس کیا سسٹم ہے اونچ اور نیچ کا, ہم اس میں نہیں جاتے. لیکن اسلام میں یہ چیز نہیں, یہ بات تو مسلمانوں کے سامنے واضح ہونا ضروری, یاد رکھیں. اب ہر گاؤں اور ہر شہر میں ایسے چھوٹے چھوٹے کئی دائرے ملیں گے آپ کو, یہ ایک دائرہ نہیں ہے. ہر گاؤں, ہر سماج, ہر بستی میں کئی دائرے ملیں گے. کچھ کچھ دائرے کئی کئی ایک دوسرے پہ لیپ کرتے ہوئے جاتے, لیکن ہر دائرہ الگ ہے, یاد رکھیں. کچھ دائرے بہت الگ رہیں گے, یونیک, سب سے ہٹ کر, کبھی دوسرے اس پہ کوئی لائپ ہوں گے نا وہ کسی میں ہوں گے, دائرے سے باہر نکلیں گے. کچھ دائرے ایسے ہیں جو ایک دوسرے میں کبھی کر مل جاتے, لڑکی دینے کی وجہ سے مجبور ہم دینا پڑ رہا, سماج برا بول رہا, شادیاں نہیں ہو, دے دو تھوڑا سا دائرہ, سمجھ رہے آپ, یہ ہوتے. ورنہ ہر گاؤں, ہر بستی میں آپ کو ایسے کئی دائرے کھینچے ملیں گے جو خاندان اور نسل کے اعتبار سے, پیدائش کے اعتبار سے کھینچے جاتے ہیں. یہ دائرہ میرا ہے, اس میں میں پیدا ہوں, میں ہوں, میں ہی رہ سکتا ہوں, کوئی دوسرا اس میں آ نہیں سکتا, اس سے باہر کوئی جا نہیں سکتا. جو اس کے باہر جائیں گا باہر دیں گا, رشتہ ختم, ناطے ختم, بلکہ قتل تک بات بھی چلی جاتی ہے, یاد رکھے. ٹھیک, اب جب یہ چھوٹے چھوٹے دائرے بڑھ جاتے ہیں, نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں, جب یہ دائرے بڑھتے ہیں, بڑے لیول سے شروع کرتے ہیں, نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بڑے لیول پر دیکھیں تو الیکشن کی بنیاد برادری بن جاتی ہے. پھر ڈیولپمنٹ کے نام پہ الیکشن نہیں ہوتا, کسی انسان کا انتخاب ڈیولپمنٹ کے وہ کیا ترقی کرے گا نہیں ہوتا, اس کا انتخاب کیوں ہوتا ہے؟ فلاں برادری سے وہ تعلق رکھتا ہے. تو آپ دیکھ رہے, مطلب انتخاب بھی اب غلط بنیادوں پہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں یونینیں بنتی ہیں, تجارتیں کھلتی ہیں, عہدے اور پوسٹ ملتے ہیں, تو ہر برادری والا اپنے برادری والے کو پوسٹ اور پوزیشن دینا چاہتا ہے. ہر برادری والا اپنے برادری والے کو پوسٹ اور پوزیشن دینا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, مطلب ایک آدمی اہل ہے, لائق ہے کہ اس پوسٹ پر کام کرے, لیکن اس کو کام نہیں ملے گا, کیوں؟ تو وہ میری برادری کا نہیں ہے. سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو یہاں تمام چیزوں کو پھر بانٹنا شروع کر دیا جاتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں برادری سے باہر اگر شادی ہو جائے, جھگڑا ہو جاتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اونچ اور نیچ کا تصور آنا شروع ہو جاتا ہے, یہ سب سے خطرناک چیز ہے, بلکہ برادری کا سسٹم ہی شروع ہوتا ہے اونچ اور نیچ کے بنیاد پر. اونچ اور نیچ کا, بڑے اور چھوٹے کا سسٹم شروع ہو جاتا ہے, اور اس کے اندر کچھ لوگوں کو ہیچ اور نیچ سمجھا جاتا ہے, اور کچھ لوگ اپنی پیدائش اور اپنی برادری خاندان پر فخر کرتے ہیں. یہ سب سے خطرناک, ڈسکریمنیشن شروع ہو جاتا ہے, سمجھ رہے آپ, نام, قبیلہ, خاندان, برادری کے اس پر. تو اونچی نیچی ذات کا تصور آ جاتا ہے, کچھ لوگ فخر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, جو نعمتیں ملی ہیں. اسی سسٹم کا ایک حصہ یہ, کچھ خاندان اپنے آپ میں بدنام ہو جاتے ہیں. اس سسٹم کا نتیجہ کیا ہے؟ کچھ خاندان اپنے بدنام ہو جاتے ہیں, کچھ خاندانوں کو کچھ نعمتیں ملنے سے وہ اپنے آپ پہ فخر کرنے لگتے ہیں. جیسا کہ بھائی کسی خاندان میں لڑکے زیادہ پیدا ہوتے ہیں تو بولتے ہیں ہمارے خاندانوں میں لڑکے ہوتے ہیں, اس لیے باہر کی لڑکی بھی نہیں لائیں گے, اپنا لڑکا بھی وہ نہیں کریں گے, چونکہ ہماری شادی جب ہوتی ہے ہمارے پاس لڑکے زیادہ پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح کچھ جو ہے خاندان اس معاملے میں جو ہے بعض ذاتوں کو, ذات جس کو بولتے ہیں عام زبان میں, یہ برادری وغیرہ جو بانٹتے ہیں, بعض ذاتوں کے افراد کو خود فطری طور سے کچھ چیزوں کا برائی کے اعتبار سے, نوٹوریسلی اس کو کہیں گے, برائی کے اعتبار سے شہرت کر دی جاتی ہے, اور وہ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں یہ ہمارا کام ہے. جیسا میں فلاں قبیلے پیدا ہوا تو لڑنا میرا فریضہ ہے, پیدائشی زندگی بھر لڑکے مر رہے ہیں, چونکہ سب لوگ بھی بولتے ہیں بھائی وہ لڑنے میں بہت آگے ہیں. فلاں خاندان میں پیدا ہوا تو سود کا بزنس کرنا تو ہمارا پیدائشی حق ہوا, لہٰذا ہم سود پر پیسہ دیتے ہیں اور اس کو وصول کرتے ہیں. ایسے خاندان مشہور ہیں مسلمان جو سود پر پیسہ دیتے لیتے, اور سماج کا بولنا ہوتا ہے ارے تم ہی یہ کام کر سکتے, دوسرا نہیں کر سکتا. اسی طرح کچھ لوگوں کو ہوا بنا دی جاتی ہے برادری کے سسٹم کی وجہ سے, جس میں کچھ برائیوں سے وہ اتنے معروف ہوتے ہیں کہ وہ برائیاں ان کے لیے فخر کی وجہ بن جاتی ہے, کہ بھائی کسی کے ہاتھ پیر توڑ سکتا, اور یہ خاندان سب کے ہاتھ پیر توڑنے مشہور ہے اور فخر کر رہا ہے اس پر. کسی کے ہاتھ پیر توڑنا, کسی کا خون بہانا, یہ تو اتنا زبردست ظلم ہے, اتنا بڑا ظلم ہے کہ اللہ جب اپنی عبادتوں کے بارے میں فیصلہ کر لیں گا تو انسانوں کے معاملے میں سب سے پہلا فیصلہ خون کا ہونے والا ہے, ہاتھ پیر توڑنا اسی میں آتا ہے. تو آپ کسی کو جو اللہ کی پکڑ میں سب سے پہلے آنے والا ہے اس کو بڑا سمجھتے ہیں؟ کچھ خاندان مشہور معروف اور اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ عمل ہمارا ہی, ہم یہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح نوٹوری جس کو لیں گے برائی میں بدنام ہو جاتی. اسی طرح ذاتوں کے نام پہ پھر فلمیں بننا چالو ہوگی, آج کل کے زمانے میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے.
ایک فلم ایک ذات کو پروموٹ کر رہی ہے، ایک فلم ایک کلچر کو پروموٹ کر رہی ہے، ایک فلم ایک خاندان کو پروموٹ کر رہی ہے، ایک خاندان کے لوگ جن کے پاس مال و دولت ہے اپنی ذات اپنی پہچان اپنے کلچر اپنے پہناوے اپنی زبان کو پروموٹ کر رہے اور سمجھ رہے جو کچھ ہے وہ ہمیں دوسرے نہیں ہے۔ فلموں نے کیا کیا، پورا میڈیا نے بالکل جو ہے آگ میں تیل کا کام کر دیا۔ پھر آج دیکھیے ہر برادری اس کے پاس پیسہ، ایک فلم بنا رہی ہے اپنے نام پر، فلم میں اپنی بڑائیاں اور ان کے احسانات جو انسانیت پہ کیے فلاں ہیں۔ دیکھیے میں کہتا ہوں بھائی، ہوں گا کسی زمانے میں نواب کے خاندان سے تھے تو آپ ٹانگ ہمیشہ اونچی رکھتے، لیکن آج آپ کیا ہے یہ اصلیت ہے، اور عمل کے اعتبار سے آپ کیا ہے یہ اصلیت ہے، اور اللہ کے نزدیک آپ کا کیا مقام ہے یہ اصلیت ہے آپ کی۔ وہ کیا تھے وہ ہوا، وہ گزر گیا، لیکن بہرحال وہ سسٹم جاری اور ساری رہتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یہ جو برادریزم ہے، خاندان پرستی ہے، قبیلہ پرستی ہے، ذات پرستی ہے، اس لیول تک پہنچ جاتی ہے جس کو میں نے شروعات میں کہا تھا، جو ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو برا لگے، یہ ایک بت بن گیا جس کی مسلمان عبادت کرنے لگ گئے، یہ اللہ اور اس کے رسول سے مقدم ہو گیا، مطلب سمجھ رہے ہیں، مطلب یہ رشتوں کی بنیاد کی وجہ بن گیا، یہ تجارت کی بنیاد کی وجہ بن گیا، یہ دنیا میں تمام معاملات کی وجہ بن گیا۔ یہ نہیں کہ کوئی انسان دوسرے انسان سے اس کی امانتداری پہ تجارت کرے، یہ نہیں کہ کوئی انسان دوسرے کو اپنی بیٹی اس کے دیانتداری پر دے، نہیں نہیں، یہ تمام چیزوں کا بیس بن گیا، اور یہ اس لیول تک چلا گیا کہ مسلمان اس کو اول ترجیح دینے لگے، یاد رکھے فرسٹ پریفرنس دینے لگے، یاد رکھے اتنا اس کا زبردست جو ہے اثر جو ہے سماج پر بہرحال ہونے لگا، یاد رکھے۔ اور مسلمان اولاً کئی جھگڑوں میں پہلے ہی پڑے ہوئے تھے، کئی مسائل میں پہلے ہی مبتلا تھے، ان مسئلوں نے مسلمانوں کو اور پستی میں ڈال دیا۔ مسئلہ کی جھگڑے اپنی جگہ تھے، جماعتی جھگڑے اپنی جگہ تھے، اب یہ آگے خاندانی جھگڑے بھی اس کے اندر، سمجھا، مسلک جماعت کے باوجود خاندانی جھگڑے، اور پھر اس میں اپنا اور پرائے کا تو کیا معاملہ، میں سمجھتا ہوں تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ اب آئیے اسلام میں برادری کا کیا تصور ہے وہ بھی دیکھ لیتے، اور ہے نہیں میں نہیں کہتا ہوں، کیا ہے وہ دیکھ لیتے تو بات واضح ہو جائیں گی، ہے نا۔ اگر ہم بولے برادری خاندان نہیں ہے تو پھر اللہ نے بنایا کیوں، سوال کر سکتے ہیں لوگ، صحیح بات ہے، بیسک کوشچن۔ تو آئیے اسلام برادری کے بارے میں کیا بولتا ہے، سنیے اللہ رب العزت قرآن نے فرماتا اور کہتا ہے خاندان برادری کے بارے میں، سورہ حجرات سورہ نمبر 49 اور اس کی آیت نمبر جو ہے 13 میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے، یا ایھا الناس ان خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ اللہ فرماتا اور کہتا، دیکھیے آیت غور سے سنیں، یا ایھا الناس، اے انسانوں، خطاب مسلمانوں سے نہیں ہے، خطاب مسلمانوں سے نہیں ہے، اے انسانو، یا ایھا الناس، ان خلقناکم من ذکر و انثى، ہم نے تمہیں جو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور پھر فرمایا وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اور ہمیں اللہ فرما رہا ہے تم کو خاندان قبیلے گروہ میں بانٹا، اللہ ہی کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں وجعلناکم شعوبا، اور ہم نے بنایا تم خاندانوں میں قبیلوں میں، کیوں، قبائل لتعارفوا، تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو۔ اب پوری دنیا خان صاحب رہتی تو کیسا پہچانیں گے کس کو، بتائیے، سمجھ رہے نا، تو اب ایک ہی سر نیم بدل جائیں گا، نام ایک ہو سکتا ہے، عبد الرحمان خان، عبد الرحمان سید، عبد الرحمان فاروقی، عبد الرحمان، نام سے پہچان پا، اچھا وہ خاندان، وہ قبیلہ، وہاں سے، وہ تجارت، کچھ نہ کچھ پہچان ہے نا، سمجھ رہے بات کو، تو اگر تم پہچان سکو، یاد رکھے اللہ نے فرمایا لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک تو بہتر وہ ہے جو تم میں زیادہ تقویٰ رکھتا ہے، ان اللہ علیم خبیر، اور اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا اور تمام چیزوں سے باخبر ہے۔ تو اللہ نے شعبے اور قبیلے بنائے، کیوں، دیکھیں یہاں جو ہے نا لتعارفوا، اور لتعارفوا میں جو لام ہے عربی زبان کے اعتبار سے، اس لام کو کہتے علت والا لام، مطلب یہ وہ لام ہوتا ہے جو بتاتا ہے کہ پہلی بات کیوں کہی گئی۔ تو اللہ کیا فرما رہا ہے کہ وہ جعلناکم شعوبا وقبائل، ہم نے تمہیں کنبے اور قبیلے جات پاتوں میں اور سسٹم میں اور خاندانوں میں بانٹا، لیکن علت کیا تھی، ضرورت کیا تھی، تو یہ لام بتا دے لتعارفوا، اس لیے کہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، فار آئیڈینٹیفیکیشن، کچھ بھی نہیں اس کے علاوہ، اس کے علاوہ خاندان قبیلوں کے نام کے کوئی ویلیو نہیں ہے سوائے تعارف کرنے کے، ایک دوسرے کو پہچاننے کے۔ پھر اللہ نے فرما دیا، اصول بھی بتا دیا اللہ کے نزدیک کون بڑا اور کون چھوٹا ہے، اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ، بے شک اللہ کے نزدیک وہ بہتر ہے، اتقاکم، جو تم میں اللہ سے زیادہ ڈرتا ہو، ان اللہ علیم خبیر، اللہ ہی جانتا ہے کون اللہ سے زیادہ ڈرتا ہے، اور خواہ خبر ہے، میں اور آپ تو نہیں بتا سکتے کہ اللہ کے نزدیک بہت اونچا ہے وہ فلاں ہے میں اونچا ہوں، نہیں، وہ تو اللہ جانتا ہے، اس لیے اللہ نے کہتے اللہ ہی باخبر ہے اس معاملے سے، تم نہیں ہے،
تو تقوی کی بنیاد پہ لوگ اونچے نیچے ہوتے ہیں، کرموں کی بنیاد پہ لوگ اونچے نیچے ہوتے ہیں. اسلام میں پیدائش کی بنیاد پہ کوئی اونچا نیچا نہیں ہوتا. خاندان کے نام، سر نیمز، قبیلے، ذات پات صرف پہچاننے کے لیے، پہچان کے علاوہ یہ نو ویلیو کو وزن نہیں رکھتے. اپنا یاد رکھ لیجیے، ذات پات کے علاوہ مطلب پہچان کے علاوہ ان کا کوئی وزن نہیں ہے. پھر کوئی کہیں ارے سید خاندان کا کیا، تو نبی کی خاندان سے تو ابو لہب بھی تھا، ہوتا کیا اس سے، ہوتا کیا اس سے؟ پتا چلا ابو لہب بھی ایمان نہ لائے تو کچھ فائدہ نہیں ہے اس کے لیے نبی کی خاندان سے ہونا، تو پتا چلا خاندان نہیں ہے، پہلے ہے ایمان. اور ایمان لانے کے بعد تو پھر بلال بھی جنت میں چلے جاتے جو غلام ہے، اور ابو لہب جیسا انسان بھی جہنم میں چلے جاتا جو پتہ نہیں کیا کیا چیزوں میں، دنیاوی اعتبار سے بلال سے کئی گنا آگے تھا رضی اللہ. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو اس بات کو ہم سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اللہ نے یہ بات کو بیان کر دی، جس کو میں اپنے ایگزامپل ہمیشہ میں دیتا ہوں، ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں. ایگزامپل کیا ہے؟ ایگزامپل اس طرح سے ہے کہ ایک نوٹ ہے، جو 2000 کا نوٹ لے لیجیے، انڈین کرنسی میں سب سے ہائیسٹ ڈینومینیشن 2000 کا ہوتا ہے، پنک نوٹ بولتے ہیں اس کام دوران، ٹھیک، پنک کرنسی. تو اب ایک 2000 کا نوٹ ہے جو بالکل سیدھا بینک سے نکلا ہے، اس کو آپ اگر کسی دکان پہ خرچ کریں گے تو کتنے پیسے ملیں گے آپ کو؟ مطلب اس سے کتنے پیسے کی چیز خرید سکتے آپ؟ 2000 کی. اس کو آپ نے فولڈ کر دیا، جس میں ایک بل آ گیا اس میں، ایک فولڈ کر دیا آپ نے. اب کتنے کا سامان آئے گا اس کو آپ دیں گے؟ تو 2000 کا آئے گا نا، اسے کیا آپ اس کو ڈبل فولڈ کر دیا آپ نے، فور فولڈ ہو گیا، دیکھا تو چار حصے ہوتے نوٹ کے. ابھی بھی اگر آپ اس کو خرچ کریں تو کتنا پیسہ آئے گا، کتنے سامان ملے گا؟ 2000 کا. آپ نے 8 فولڈ کر دیا، مطلب اس کو ایسا بھی کر دیا، پہلے بیچ میں سے موڑا، پھر اس کو ایسا موڑا، پھر اس کو بھی ایسا موڑ دیا، ابھی بھی اس کا ویلیو کتنی ہے؟ اسے سامان کتنے کا آئے گا؟ 2000. ٹھیک، اس کے بعد اس کو اور بھی آپ نے ایسا گولا مولا کر دیا کسی وجہ سے، اس کے بعد بھی آپ اس کو کھول کے دیں گے تو سامان کتنے کا آئے گا؟ 2000 کا. اگر وہ نوٹ آپ کے یہاں سے زمین پہ گر گیا، دھول میں بھر گیا، اٹھا کر آپ خرچ کرنے دیں گے تو کتنے کا سامان آئے گا؟ 2000 اس کی ویلیو رہی. وہ نوٹ غلطی سے پانی میں گر گیا، اس کے بعد نکال کے سوکھ گیا اور اچھا رہا، تو بھی اس کی ویلیو کیا رہی؟ 2000 رہی. وہ نوٹ غلطی سے نالی میں گر گیا، نالی کے پانی سے آپ نے اس کو نکالا اور دھو کے اس کو صاف کیا، پھر اس کو خرچ کیا، اس کی ویلیو کتنی رہی؟ 2000. تو لوگوں کی حالات بدلتے ہیں، ان کی ویلیو نہیں بدلتی ہے. کوئی غریب ہو سکتا ہے، کوئی امیر ہو سکتا ہے، کوئی کالا ہو سکتا ہے، کوئی گورا ہو سکتا ہے، کوئی معذور ہو سکتا ہے، کوئی اچھا ہو سکتا ہے، لوگوں کی حالت بدلتے ہیں، ان کی ویلیو نہیں بدلتی. اسلام میں 2000 کا نوٹ جیسا کسی بھی حالت میں رہا، اس کی ویلیو نہیں چھوڑتا ہے، جب بھی خرچ کیا جائے گا 2000 دیتا ہے. ایز اے ہیومن بینگ ہر انسان کی اسلام میں ویلیو سیم ہے، یہ الگ بات ہے کہ اس کے حالات بدلتے ہیں. اور پھر وہ کبھی کبھار اپنے لیے کچھ چیزوں کو چوز کرتا ہے، ایمان اور کفر کے بیچ میں چوائس کرتا ہے، نیکی اور بدی کے بیچ میں چوائس کرتا ہے، اللہ نے دے رکھا وہ بھی چوائس، بٹ ایز اے ہیومن بینگ اس کی رسپیکٹ ہے. تو اللہ رب العزت نے قرآن نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو اکرام بخشا. آدم کی اولاد ہے تو اس کا اکرام ہے، اور کیوں نہ ہو، ایک باپ کی اولاد، ایک ماں کی اولاد ہے. سارے مذہب کے ماننے والوں کا، ہر ریلیجن کے ماننے والوں کا، جہاں تک میں نے پڑھا ہے، میں جانتا ہوں، سب کا بولنا ہے کہ سارے انسان کیسے بنے ہیں، کیسے شروع ہوئے؟ ایک ماں باپ سے ہوئے. جب ایک ماں باپ سے ہوئے تو اونچ نیچ آتی کہاں سے؟ پھر مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. کرموں کے علاوہ، کرم سے تو اونچ نیچ ہوتے، لیکن وہ کرم بھی کس کو معلوم؟ نیکی اور بدی، وہ کس کو معلوم؟ اللہ کو معلوم. ہم کس بنیاد پر ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کو، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. یاد رکھیے، تو اسلام نے سخت اس کے خلاف بات کی. یاد رکھیے، جو اونچ نیچ کا جو سسٹم تھا، یاد رکھیے، ٹھیک ہے. سارے انسانوں کو جو ہے اللہ رب العزت نے بنایا. ہر مذہب والے کا بولنا ہے کہ ہاں بھگوان نے، ایشور نے، اللہ نے، گاڈ نے، سب کا آنا، ایک کریئٹر، ایک خالق نے بنایا. ہم بھی کہتے ہیں جب اس نے بنایا تو اونچ نیچ کیسے کر سکتا، مجھے بتائیے. پھر بنانے والا اگر اونچ نیچ صرف پیدائش کے بیس پہ کر دے تو وہ ناانصاف ہے، پھر وہ منصف نہیں ہوا. ہاں کرموں کی بنیاد پہ کرے یہ تو انصاف ہوا. پھر سمجھ رہے ہو؟ تو بنانے والے کو لوگوں نے کہہ دیا کہ ایسا ہو نہیں سکتا، جب بنانے والا ایک ہے تو ہم سب زیادہ رکھیے برابر ہوں گے. بھائی ایک مثال لے لیجیے، حسب نصب کچھ نہیں رکھتا ہے. ابو لہب کی مثال اور بلال رضی اللہ دونوں کو ہم کمپیئر کرتے ہیں، ویسے دیکھا ہے تو دونوں میں کوئی موازنہ کمپیریزن ہے ہی نہیں، یاد رکھی، بٹ پھر بھی سمجھنے کے لیے، یہ خاندان برادری والوں کو صرف سمجھانے کے لیے. ابو لہب جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہیں، پہلی اس کی دیکھا جائے تو خصوصیت. دوسری خصوصیت، چند مالدار لوگوں میں سے ایک ہے، سیکنڈ بینیفٹ، مطلب اس کو سیکنڈ جو دنیا بینیفٹ ملتا ہے مالدار لوگوں میں سے. تیسرا بینیفٹ، حسین اور جمیل بے انتہا، اتنا خوبصورت تھا، اتنا خوبصورت تھا کہ جب ہنستا تو اس کے گال سیب کیسے لال ہو جاتے تھے، اسے اس کو بولتے تھے ابو لہب. اسے کسی بیٹے کا نام لہب نہیں تھا. لہب کہتے آنکھ کے شولے کو، جو اورنج ہوتا ہے نا، جو لاوا میں سے نکلتے ہیں، ایسے گول گول رول ہوتا ہے، تو ویسے جب ہنستا نا تو اس کے گال اتنے لال ہو جاتے سیب کے جیسے، تو اس کو بولتے تھے میں آنکھ کا انگارا دکھتا ہنستا تھا، اتنا خوبصورت، تو ابو لہب، حالانکہ اسے کسی بیٹے کا نام لہب نہیں تھا. سمجھ رہا؟ تو اتنا خوبصورت، ہنستا تو گال سیب کے جیسے لال. ٹھیک ہے، تو ایک اور فائدہ، حسین و جمیل کے بیسس پہ لوگوں نے کلر کے، اسکن کے کلر پہ تو کب تک
1960 तक तो एक दूसरे को कत्ल किया, कुत्तों के ऐसा सलूक किया उनका जिनका काला रंग था। तो इस लेवल तक किया गया जुल्म, समझ रहा। तो अबू लहब तो आप देखिए गोरा चिट्टा है, तो उसको एक और बेनिफिट मिल गया, नबी के खानदान से हुआ, मालदार हो गया, गोरा और चिट्टा हो गया, याद रखिए। और इसी के साथ साथ नबी का हकीकी चचा है, खानदान भी नबी का, रिश्ते में चचा, आप समझ रहे। अब जिन लोगों ने खानदानी बुनियादों पर ऊंच नीच कर दी, तो अबू लहब का क्या मुकाम है, उनके नजदीक तो अबू लहब तो हक पर ही कभी भी, लेकिन इस्लामी एतबार से हम जानते हैं अबू लहब के तल्लु से अल्लाह ने कुरती नाजिल कर दी, क्या फरमाए, तब्बत यदा अबी लहब व तब, टूटे अबू लहब के हाथ, बद्दुआ दे दी उसको अल्लाह ताला ने, चूंकि उसने नऊज़ बिल्लाह अल्लाह के रसूल को ये अल्फाज अदा किए थे। हो गया बिलाल उसके बरक्स रजी अल्लाह अन्हु, मैंने पहले कह देखो मुआजना नहीं है दोनों, फिर भी समझाने के लिए सिर्फ दुनियावी एतबार से कि अपना आदमी सही, अपना जात वाला सही, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। बिलाल रजी अल्लाह अन्हु गुलाम है, नस्लन अफ्रीकी है, मतलब कलर के एतबार से काले है, आज़ाद और गुलाम की तभी जो अरबों में थी उसके एतबार से गुलाम है, माल के एतबार से आपके पास तो खुद को अपने आज़ाद कराने के लिए माल नहीं था, खानदानी एतबार से आपके खानदान को कुछ अता पता नहीं, गुलामों के खानदान का पता नहीं होता है। लेकिन उसके बाद भी अल्लाह के रसूल क्या फरमा रहे हदीस के अंदर कि बिलाल मैं मेराज पर गया था तो वहां मैंने तुम्हारे कदमों की आवाज़ सुनी, मतलब अल्लाह के रसूल जब जन्नत गए तो वहां आपने आवाज़ सुनी कदमों की, और अल्लाह के रसूल बिलाल की कदमों की आवाज़ पहचानते थे, क्योंकि जाहिर सी बात हर इंसान के कदम की आवाज़ अलग होती है, और जो इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसे बड़ा गौर करता है हर चीज़ पर। तो अल्लाह के रसूल एक गुलाम पर भी कितना गौर करते थे कि कहा बिलाल मैंने तुम्हारे कदमों की आवाज़ जन्नत में सुनी, क्या करते हो, तो कुछ खास अमल तो नहीं करता हूँ, हाँ मैं तहियतुल वजू पढ़ लिया करता हूँ जब मस्जिद जाता था, हाँ शायद यही वजह है, फिर तो बाकी सारे अमल तो वो कर रहे थे जो सब सहाबा करते थे, ये मैं ज़्यादा करता हूँ तहियतुल मस्जिद, तो मे बी ये पॉसिबिलिटी है कि ये वजह होंगी तुम्हारी जन्नत में, मैंने आवाज़ सुनी चप्पल की, खड़ाओं की, मतलब वो चप्पल होती ना वो लकड़ी की चप्पल जिसको एक बीच में वो होता है उसको पैर से पकड़ते ना, उसको खड़ा वो बहुत अजीब आवाज़ करते जब चलते, तो ठीक है आजकल तो कोई इस्तेमाल करता नहीं फिलहाल उसको, तो मैंने उसकी आवाज़ सुनी जो, तो कहा वो मैं ये अमल करता हूँ, आप समझ गए। तो इस्लाम में बिरादरी ख़ानदान का कोई लेना देना, याद रखिए इंसानों को इस्लाम ईमानी बुनियादों पर रखता है, तखवे की बुनियादों पर रखता है, और अच्छाइयों की बुनियाद पर रखता है। आइए एक और वाक़ा सुन लीजिए, नूह अलैहिस्सलाम का वाक़ा है और उनके बेटे का वाक़ा है। अब नबी का बेटा बोले तो नबी की नस्ल, अब अबू लहब तो चचा था, चचा बोले तो पहले हो गया ना नबी के, लोग बोल सकते बाद वाला नहीं। अब नूह अलैहिस्सलाम का बेटा ले लेते हैं, ये तो उनकी नस्ल में आ गया, पार्ट ऑफ खानदान है ना बेटा, सगा बेटा। सुनिए इसका वाक़ा, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा है, नूह अलैहिस्सलाम बोलते बेटे कश्ती में आ जाओ, कश्ती में आ जाओ। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा क्या बोलता है, अरे मेरे वालिद मैं तो ऊंचे पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, अभी ये बोल ही रहा था, बाप समझा ही रहे थे कि बेटा बेटा सुन ले आज कोई नहीं बचने वाला, एक मौज आई बहा के ले गई, जब बेटा डूब रहा था तो नूह अलैहिस्सलाम को तकलीफ हुई, और अल्लाह ने आपसे वादा किया था कि नूह के ख़ानदान को अल्लाह बचा लेगा, तो नूह अलैहिस्सलाम को थोड़ा सा वो माजरा हुआ कि क्या बात है मेरा बेटा क्यों डूब रहा, और आप बोल उठे, क्या बोले अल्लाह ने कुरान में नकल किया, सूरह हूद सूरह नंबर जो है 11 आयत में 45 अल्लाह ने फरमाया, रब्बी इन्नबनी मिन अहली व इन्ना वअदकल हक व अंत अहकमुल हाकिमीन, फौरन दुआ की और कहा ए रब्बुल इज्जत, ए मेरे रब, मेरा बेटा तो मेरे अहल से है और तूने तो वादा किया था मेरे अहल वालों को बचाएगा, तो ए मेरे रब मेरा बेटा मेरे अहल से था और तेरा वादा भी सच्चा है, मैं ये भी जानता हूँ तेरा वादा सच्चा है, और मेरा बेटा मेरे अहल से था तो तेरा वादा सच्चा है और तू ही सबसे बेहतर फैसला करने वाला है, तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा क्या हुआ, तूने वादा किया था मेरे खानदान को बचाने का, मेरा बेटा डूब गया, तो अल्लाह तेरा वादा तो सच्चा है लेकिन बेटा तो डूब भी गया, क्या हुआ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन जवाब दिया, सूरह हूद सूरह नंबर 11 आयत नंबर 45 और 46 के अंदर 45-46 में क्या फरमाया अल्लाह ने, सुनो, क़ाला या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिका, ऐ नूह वो तेरे अहल में से नहीं है, ये हमारा ईमान है, किसी भी नबी की बीवी जानिया नहीं थी, हाँ काफिरा थी मुशरिका थी लेकिन जानिया नहीं, गुनाहगार भी हुई, जानी नहीं थी कोई भी, क्योंकि तो नापाक औरतों को अल्लाह अपने सबसे पाक बंदों के निकाह में नहीं रख सकता है। तो यहाँ क्या माना है, अल्लाह क्या फरमा रहा है, काला या नूह, ए नूह सुन लो मेरी बात, इन्नहु लैसा लैसा मिन अहलिका, तेरे अहल में से नहीं था, फिर क्या फरमाया, सुनो, लैसा मिन अहलिका इन्नहु अमलुन गैरु सालिहिन, इसलिए तेरे खानदान में सुनू हुआ नहीं है, उसके अमल गैर सालिह है, वो नेक नहीं है नूह। तो दीनदारी का, ईमान का, रिश्ते का बेस क्या बना, सिर्फ ईमान,
کہ سگا بیٹا ہے اللہ کہہ رہا ہے وہ تیرا بیٹا نہیں تھا تیرے. دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا, لیس من اہلک, یہ ہمارا ایمان ہے, کوئی نبی کی بھی جو ہے زانی نہیں تھی, یہ بیٹا نوح علیہ السلام کے نطفے سے پیدا ہوا. لیکن اللہ فرما رہا ہے ایمان والا نہیں تھا نا, غیر صالح, اس کے عمل ہے نوح صالح نہیں تھے, لہٰذا تیرے اہل کے لائق نہیں ہے نوح. اب آگے سنیے, انہ عمل غیر صالح فلا تسألنی ما لیس لک بھی علم, اور اس کے بعد خبردار ہو جانو ایسا کوئی سوال مجھ سے مت کرنا جس کا تجھے علم نہیں تھا, ہم نے ڈبا دیا اس کا مطلب تیرے خاندان سے نہیں, تو اب سوال مت کرنا ہم سے اس معاملے میں سوال مت کرنا, خاندانی بنیادوں پہ سوال نہ ہو تیرا. جب ڈبا دیا اس کا مطلب ہم نے کہا تھا تیرے خاندان کو بچائیں گے اور ڈبا دیا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی کفر کے انداز میں نہیں پوچھا, ایک سوال تھا ایسا کیوں ہوا, اللہ نے کہہ دیا یہ سوال اب نہیں کرنا, سمجھ جانا کہ یہ تیرے حل سے نہیں تھا. اللہ نے فرمایا فلا تسألنی ما لیس لک بھی علم, اب مجھ سے سوال مت کرنا جس کا انہوں تجھے علم نہ ہو, اور میں تجھے نصیحت کرتا ہوں, اللہ فرمایا نوح اگر ایسا آئندہ کیا تو جاہلوں میں سے ہو جائے گا. سمجھ گیا آپ بات کو, نوح اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے صرف خاندان کی وجہ سے, خاندان کچھ نہیں ہوتا ہے, عمل صالح اگر ہوتا تو کوئی عام انسان بھی نوح کیا جو ہے قریبی ہو جاتا, اور ہوئے نا جو کشتی میں سوار ہوئے سب نیک لوگ تھے, بیٹے اور ان کی بیوی ایمان دونوں نہیں لائے تھے ہم سب جانتے واقعہ. بہرحال تو یہاں پتا چل گیا حقیقی بیٹے کو بھی اگر اعمال گندے ہیں تو اللہ نے کہا کہ وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہیں, اور ہم کیا کھینچ کے بیٹھے دائرے, ہمارے خاندان سے کوئی غلطی ہو سکتی کبھی نہیں, ہمارا آدمی کبھی غلط ہو سکتا کبھی نہیں, ہم کوئی غلط کام کبھی نہیں, ہمارا سب کام سب صحیح ہے. ارے بھائی آپ تو سود پہ کر دے, سود بول ہی نہیں سکتے آپ, اس کو بزنس ہے وہ نئے جنریشن کا, اگر آئندہ لفظ آئے تو زبان باہر آ جائیں گی پھر, چونکہ ہمارا خاندان کوئی کام غلط کر ہی نہیں سکتا ہے, تو اپنا ہے. بھائی آپ کے خاندان کے آدمی نے فلاں کو گالی دی, ہو ہی نہیں سکتا, خاندان کے فرد نے گالی دی سزا تھا, تم کون ہوتے سنانے والے سزا, ہم سنائیں گے اگر سنانا, ہم نے نہیں سنایا تو تم بھی نہیں سنا, یہ حال ہے ہمارا. ظلم زیادہ تھی کیا نہیں ہو رہی خاندان کے نام, بہرحال مجھے تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں, تو ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت نہیں, یاد رکھیے. اب جب یہ مسئلہ ہوتا ہے, یہ خاندان برادری ضم, خاندان پرستی, برادری پرستی, ذات پرستی, جو بھی آپ بولے اس کے جھگڑے ہوتے ہیں, اس کے فتنوں میں ایک فتنہ کیا معلوم, انسانیت کا درد چھن جاتا ہے, سب سے پہلا نقصان ہوتا ہے, کسی بھی انسان کو ہیومینٹی لیول پر نہیں دیکھا جاتا ہے, ذات پات کے لیول پر دیکھا جاتا ہے. ایک انسان پیاس سے مر رہا ہے, اس کو پانی نہیں دیا جاتا ہے کیونکہ وہ میرے خاندان, میری برادری, میرے قبیلے, اور جو بھی میرا سر نیم عام زبان میں کہیں گے, اس سے بلانگ نہیں کرتا, لہٰذا پانی نہیں مل سکتا. سمجھ رہے بات کو, بھائی فلاں انسان سے غلطی ہوئی اس کو سزا نہیں مل سکتی, کیوں سزا نہیں مل سکتی, کیوں تو وہ ہمارے خاندان سے ہے, لہٰذا ہمارے خاندان والے کو سزا نہیں مل سکتی. تو انسانیت کا درد چھن جاتا ہے, انسانیت جو ہے بالکل چیتھڑوں میں, جس سمجھ چیتھڑے سمجھتے ہیں نا, وہ کپڑا جو پھٹ کے بالکل بوسیدہ ہو یا ٹکڑے ٹکڑے نکل جاتے ہیں اس کے, انسانیت جو ہے جس کی جو عظمت ہے اور انسانیت کا جو تقدس اور پاس و لحاظ ہے, ایز اے ہیومن بینگ جو ہم ایک دوسرے کرنا چاہیے, وہ ہم چھوڑ کر لوگوں کو ان کی ذات پات برادری خاندان سماج کے نام پر جج کرتے ہیں, اور ایک انسان کے مرنے تک انتظار کرتے ہیں لیکن اس کی کوئی مدد نہیں کرتا صرف اس کے خاندان کی وجہ سے. ایک انسان حق پر ہے لیکن وہ چونکہ دوسرے خاندان کا, میں نہیں بولوں گا کبھی کہ وہ حق پر ہے, کیوں بولوں گا, میں کیسا بول سکتا ہوں. ایک سماج ہے جو آپ سے ہوشیار رہتی جاتا ہے, میں کیوں مانوں گا, میرے خاندان سے اونچا کوئی نہیں ہے, میرے خاندان سے افضل کوئی نہیں ہے, چونکہ یہ عزم خاندان پرستی میں فخر کا معاملہ مادہ ہوتا ہی ہے کہ انسان فخر کرتا ہے اپنے آپ پر, یہ باتیں آپ سنتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک نقصان, دوسرا نقصان کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو, اصول ختم ہو گئے اور تعصب نے جنم لے لیا, پورے رولس اینڈ ریگولیشن ختم ہو جاتے ہیں خاندان برادری پرستی میں اور تعصب جنم لے لیتا ہے, یاد رکھیے. وہ کیسا ہوتا ہے کہ ایک قوم کے لیے ایک اصول, دوسری قوم کے لیے دوسرا اصول, سمجھ رہے آپ, اگر تم نے ہماری عورت کو گھورا تو ہم تمہاری آنکھ پھوڑ دیں گے, اور ہمارے آدمی نے تمہاری عورت کو گھورا تم کچھ نہیں کر سکتے, کیوں تو اصول الگ ہے, ہمارا خاندان الگ ہے, سمجھ رہا. یہودیوں نے اپنے آپ کو کیا کہہ دیا, یہودی سب پر ظلم کرتے اور کہتے اللہ نے تو ہم کو معاف کر دیا, ہم تو بخشے بخشے آئے ہیں, سمجھ, ان پہ سود حرام کیا تو کہا سود ہم میں آپس میں حرام ہے, دوسروں سے لے لے سکتے, تو وہ اربوں سے سود لیتے دیتے آپس میں لے لیتے دیتے, سمجھ رہے آپ بات, تو تعصب جنم لے لیتا ہے, تعصب سمجھتے ہیں آپ, تعصب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ سامنے والے کے حق پر ہونے کے باوجود بھی آپ اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کو حق پر بولے, اس کو بولتے ہیں تعصب, سمجھے آپ بات کو. میں نے شروع میں کہہ دیا خاندان غریب ہے, مقروض ہے, پریشان حال ہے, تو مدد کے لیے اگر کوئی ایسا کرتا کہ میرے خاندان میں زکات دے رہا ہوں, میرے خاندان میں شادی کر رہا ہوں, سمجھ میں آتا ہے, ریزننگ ہے کچھ تو کچھ لیول تک سمجھ میں آتا ہے, بٹ یہاں تو ریزن لیس, بس دھڑلے سے
تو تعصب جنم لے لیتا ہے, یاد رکھیے سارے اصول ختم ہو جاتے ہیں اچھائی اور برائی کے. سمجھ رہا؟ بھائی کسی نے لڑکی لے کے بھاگا, کتنا برا کام کیا. آپ کے خاندان میں لڑکی لے کے بھاگ کے آ گیا, ارے لڑکی ظلم میں تھی اس لیے بھاگا کے لایا اس نے, اصول بدل گئے, عمل ایک ہی رہا اصول چینج. دوسرے کچھ کرے رہے وہ سب حرام خوری کرتے, مطلب حرام چیز کھاتے, سود خوری کرتے, سود کھاتے, اور ہم ہی وہ کام کرے نہیں, وہ ہم جو کھا رہے وہ جائز والے خس میں, وہ جو کرتے وہ حرام والے, سارے اصول بدل جاتے ہیں اور تعصب جنم لے لیتا ہے, یاد رکھیے. آئیے ایک حدیث سنتے ہیں جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں. حدیث کے الفاظ اس طرح سے یاد رکھیے کہ عبداللہ بن مسعود فرماتے اور کہتے ہیں, قیامت کے روز ایک شخص دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر لائے گا اور کہیں گا اے رب اللہ تعالیٰ اس نے مجھے قتل کیا تھا. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ تو نے اسے کیوں قتل کیا تھا؟ تو وہ کہیں گا اے اللہ تیرے لیے تاکہ تیری عزت بلند ہو, مطلب اس نے حق پر مارا تھا اس آدمی کو, ضروری تھا مارنا, عزت بلند ہو. تب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ بے شک میری عزت بلند ہوئی اس سے, چھوڑ دو اس کو. پھر ایک اور شخص آئے گا جو دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے لائیں گا اور کہیں گے اللہ اس نے مجھے قتل کیا. اللہ تعالیٰ قاتل سے پوچھیں گے کہ تو نے اسے کیوں قتل کیا؟ وہ بولے گا فلاں شخص کو میں نے عزت دینے کے لیے قتل کیا. اے اللہ تیری عزت کے لیے نہیں, فلاں شخص کو عزت دینے کے لیے میں نے قتل کیا. سمجھا؟ اپنے خاندان کو عزت دینے کے لیے, یہ لیول تک ہوتا ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں, آپ کو لگتا ہے یہ مذاق ہے, میں ایک ریئل واقعہ سناتا ہوں, اور ایک ریئل, میں نام کسی کا بھی لوں گا کیونکہ سماج ذات برادریاں بدنام ہوتی ہیں کبھی, لیکن ایک ریئل واقعہ سناتا ہوں کہ ہمارے پڑوسی ملک سے ایک صاحب مجھے بتانے لگے واقعہ کہ ان کی شادی نہیں ہوئی, شادی کافی عمر ہوگی 35 سال سے اوپر عمر ہو گئی. تو کہا میں نے شادی نہیں کیا. تو میں نے کہا کیوں؟ تو کہا مجھے ایک لڑکی پسند ہے, وہ دیندار ہے اور میرے خاندان میں ویسے دیندار لڑکی نہیں ہے, میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں اس لیے میں انتظار کر رہا ہوں. تو میں نے کہا پھر آپ اگر راضی ہے, سامنے لڑکی والے اگر راضی ہے تو آپ تو ماشاءاللہ لڑکے ہیں, لڑکے کو مسئلہ بھی نہیں ولی وغیرہ کا, آپ نکاح کر لیجئے. تو بولے میرے برادری والے مجھے مار دیں گے. مجھے لگا بھائی نان مسلم تو نہیں, میں نے کہا مسلمان ہی ہے نا. تو بولے ہاں میں مسلمان ہی ہوں. برادر مار دیں گے؟ بولا مار دیں. تو بولا آپ پھر کیا کرتے ہو؟ تو بولے گلف میں جاؤ. گلف لے کے بھاگ جائیے. تو بولے میرے خاندان کے لوگ ہمارے سماج سے ایک انسان کو تیار کریں گے, ایک انسان کو, بول رہا حقیقت میں ایسے کے واقعہ ہو چکے, بتانے لگا, ایک انسان کو تیار کریں گے جو انسان گلف آئے گا جاب کے لیے, سمجھ رہے آپ, اور وہاں کے مجھے قتل کرے گا, زندگی بھر وہاں کے جیل میں گزارے گا, اور یہاں خاندان والے اس کے خاندان کا پورا ذمہ اٹھائیں گے مرنے تک, یہ وعدے پہ آئیں گا. اور وہ لڑکا جو مجھے مارنے آئے گا اس کی بہت چرچا اور واہ واہ کار ہوں گی کہ اس نے بڑا کارنامہ انجام دیا, تاکہ آئندہ کوئی شادی خاندان کے باہر کرنے کی ہمت نہ کرے. میں نے فلموں میں دیکھا تھا, لیکن وہ اس نے کہا یہ ریئل ہوتا ہے. وہ ایک آدمی کو تیار کریں گے جو میرے لیے مجھے قتل کر کے زندگی بھر جیل میں رہیں گا, یا گلف میں اس کی گردن اڑائی جائیں گی, جس کے نتیجے میں ادھر خاندان والے اس کے جو برادری والے ہیں وہ اس کے خاندان کو زندگی بھر پالیں گے اور فخر سے نام لیں گے کہ تمہارے بیٹے نے کیا اپنی برادری کے لیے, قتل کر کے آیا وہ چور کو, وہ چکے کو جو برادری سے باہر شادی کیا تھا. بولے یہ درجہ ہے. تو میں نے کہا اللہ رحم کرے بھائی, یہ ہم نے یہاں سنا تھا, ہمارے ملک میں کچھ واقعات دیکھے تھے سبحان اللہ, لیکن ہم نے کبھی تصور نہیں کیا تھا کہ مسلمان بھی ایسے ذات پات اور برادری کے چکر میں پڑیں گے. وہ ایک آدمی آئے گا جس نے دوسرے کو قتل کیا ہوگا, اللہ پوچھے گا کیوں قتل کیا؟ کہ تو مقتول پکڑ کے لائیں گا قاتل کو. تو قاتل کہیں گے اللہ میں نے کسی کی عزت کے لیے اس کو مارا تھا. سمجھے نا کہ اس کو مقام اور عزت ملا, ٹھیک ہے, عزت کے لیے مارا تھا, ٹھیک ہے, عزت کے لیے. تب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ آج کے دن کسی فلاں شخص کے لیے عزت نہیں ہے. کسی کی عزت کے لیے تو نے اس کو قتل کیا تھا نا, آج کسی کی عزت نہیں فلاں شخص کو, پھر اپنے گناہ سمیٹ لے اور اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے. تو لوگ برادری خاندان کے چکر میں خون خرابے تک چلے جاتے, کسی کی عزت کے لیے جانیں بھی لی جاتی, اور اس میں برادری خاندان میں دیکھا گیا. تیسرا نقصان جو ہوتا ہے کیا ہے معلوم آپ کو؟ عصبیت میں معاملہ بہت آگے بڑھا, عصبیت تعصب بڑھ جاتا ہے جس بھی جگہ, یہ برادری اور سماج کے مسئلے ہوتے ہیں. تعصب سمجھتے نا, نفرتیں, عصبیت, دلوں کے اندر تعصب ہو جاتا ہے, تعصب نصب ہو جاتا ہے, کوئی چیز اندر جا کے بیٹھ جاتی ہے تمہارے خلاف. اور یہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا آج, دو چار لوگ جمع ہیں, ایک جوک تو برابر دوسرے کے خاندان کو نیچ بتانے کے لیے, اپنے آپ کو افضل بتانے کے لیے مارا ہی جائیں گا اس سماج. ہونا ہی ہے, تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم جمع اور خاندان پہ کوئی ٹانٹ نہ مارے دوسرے. حالانکہ اللہ کے رسول نے بیان کر دیا تھا, یہ دور جہالت کی باتوں میں سے ایک بات ہے, کوئی کسی کے نسب پہ تانا دے, نسب پہ تانا دینا جہالت کی علامت ہے, سمجھ رہا. تو بہرحال یہ ہمارے پاس باتیں ہوگی, تو تعصب بڑھتا چلا جاتا ہے, یاد رکھیے. آئیے ایک واقعہ سنیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو تعصب کی بنیاد پہ کیسا ہوتا ہے, واقعہ سناتا ہوں, صرف بات کو
سمجھنے کے لیے. آپ رحیق المکتوم میں اس واقعے کو تفصیل پڑھ سکتے ہیں. واقعہ اس طرح سے کہ جب جنگ بدر میں مسلمانوں کو اللہ نے ایک کامیابی دی اور مشرکین کو فاش کلیئر بالکل جس کو بڑی ناکامی مل گئی, اس کے بعد کیا معلوم آپ کو؟ اس کی بات ہوا یہ کہ یہودیوں کو بڑی جس کو بولیں کھجلی ہو گئی, ان کو نفرت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اب دیکھا کہ یہ تو ایک جنگ جیت گیا, مطلب یہ حق پر ہے, تو بڑے پریشان ہوئے. اور ایک یہودی, اس کا نام جو تھا شماز بن قیس تھا, اس نے کہا کہ اگر یہ ایسی ہوتا رہا اور محمد کے ساتھ ہی ایسے جیتتے رہے تو ہمارا کیا ہوگا. اس نے کہا ہم مشرکین سے تو یہ لڑکے جیت گئے, قریش سے جیت گئے. قریش عربی زبان میں کیا, کس کو کہتے ہیں؟ قریش عربی زبان میں اس مچھلی کو کہتے سمندر کی جو سب سے بڑی ہوتی ہے اور ہر مچھلی اس سے ڈرتی ہے, وہ کسی مچھلی کو نگل سکتی ہے, اس کو کہتے قریش. مطلب قریش سے کوئی ٹکر نہیں لے سکتا تھا عرب کے اندر, یہ مانا تھا سب سے بڑی مچھلی سمندر کی. اور قریش کو مات دے دی, یہ تو یہودیوں کو کیا گنتی میں لائیں گے پھر. تو اس نے ایک چال چلی, اس نے کیا کیا, ایک نوجوان کو اپنے پاس بلایا جو شاعری میں بڑا اچھا تھا, شعر و شاعری میں, اور کہا ادھر آؤ. اور اوس اور خجرج کے زمانہ, مطلب اللہ کے رسول کے آنے سے پہلے دو قبیلے تھے مدینہ میں, میجر گروپس, ٹو گروپس, اور بھی تھے لیکن ٹو میجر تھے, یہود تھے, اوس اور خجرج تھے, اور بھی لوگ تھے, لیکن ٹو میجر گروپس اوس اور خجرج. ان میں بہت گھماسان جنگیں ہو رہی تھی 500 سالوں سے, اسی لیے بلایا گیا تھا اللہ کے رسول کے, آپ آ کے جنگوں کو اور اس فتنے فساد کو مٹا دیجیے. اس نے کہا کیا کرو, اوس اور خجرج کے اندر جو ہے ایک جنگ ہوئی تھی, وہ جنگ کا جا کے تم ذکر کر دو, بڑی جنگ ہوئی تھی, اور تم کیا کرو وہ جنگ کا ذکر کرو جا کر, اور دونوں طرف جو لوگ مارے گئے تھے تو دونوں نے اپنے شہداء کے پیچھے, وہ پہلے تو نہیں تھا عربوں میں شعر شاعریاں کرتے تھے, بڑے بڑے قصیدے پڑھتے تھے اپنے شہداء کے نام پہ, تو تم کیا کرو اوس کے پاس جا کے اوس کے بڑے لوگوں کی بات کرو کہ کیا جنگ میں وہ کیے تھے, اور خجرج کے پاس جا کے خجرج کے بڑے لوگوں کی تعریف کرو, وہ کرو تاکہ محمد کو ہم صلی اللہ علیہ وسلم اندر سے توڑتے ہیں, باہر سے تو ابھی نہیں ٹوٹیں گے, انہوں نے ٹکر لے لی خریج سے, اب تو بڑا مقام ہو گیا. تو وہ برابر گیا اور دونوں جگہ جا کے اس نے وہ نکال دیا جنگ کا قصہ, اور اس نے نکال کے جب شاعری شروع کی تو وہ پرانے پورے قصے سب کو یاد آ گئے, صحابہ کو, انصار کو پورے, اور یہ انصاروں میں جھگڑا ہو رہا, اب مہاجر اس میں شامل نہیں چونکہ وہ تو مکے سے آئے تھے, اب دونوں کو یاد آ گئی اور دونوں گروپس الگ ہو گئے. ایک جگہ مجلس تھی, دونوں الگ ہو گئے اور دونوں پکارنا شروع کر دیا, اس کے لوگ آ جاؤ, خجرج کے لوگ آ جاؤ. فوراً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کا وقت پہنچا کی خبر, ایسا اللہ کے رسول نے مہاجر صحابہ کو لیا, کہا جلدی چلو, چونکہ ظاہر سی بات ہے وہ لڑ, اور تلواریں نکل گئی, روایتوں کے اندر الفاظ ہے تلواروں کی آوازیں شروع ہو گئی, جب تلواریں آ رہی نا سب ادھر لوگ گھروں سے لے کر آ رہے, بھاگ کر آ رہے, آوازیں شروع ہو گئی, شور ہو گئی, یہ بول رہا اوس والے آ جاؤ, بول رہا دور جہالت کی پکاریں شروع ہو گئی, تلواریں نکل گئی, آوازیں آ رہی اس کی. تو فوراً اللہ کے رسول فوراً آئے, مہاجر صحابہ کو آپ نے لیا, چونکہ ظاہر سی بات ہے انصار کو لیں گے تو دونوں فریق تو آلریڈی لڑ رہے ہیں, مہاجر صحابہ کو آپ نے لیا اور فوراً آئے. آپ وہاں آئے اور جنگ چھڑنے ہی والے تھی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں آئے اور چند مہاجر صحابہ کو لے کر آئے اور کہا مسلمانوں میری موجودگی میں جہالت کی پکار کس نے لگائی, میں تم میں موجود ہوں اور تم وہ جہالت کی پکار لا رہے ہو, اوس کے آؤ, خجرج کے آؤ, ہماری مدد کو فلاں, تو میری موجودگی میں, ہمارے مسلمانوں کی موجودگی میں یہ جہالت کی پکار کس نے لگائی, پکار کس نے لگائی؟ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اسلام کی طرف ہدایت دی ہے اور تمہارے دلوں کو جوڑ دیا ہے, پھر اب یہ کیا ماجرا ہے کہ تم ایسی حرکت کر رہے ہو؟ اس وقت ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ شیطان نے ان سے چال چل لی تھی, لیکن وہ بھڑک گئے تھے تب تب ایک دم ارے رہے ہو گیا, تلواریں واپس کر رہے, چلو ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ, وہ کر لو وہ کر لو, اور پھر دونوں ایک دوسرے سے گلے ملنے لگے, گلے میں ٹھیک ہے وہ غلطی ہو گئی. مطلب آپ دیکھیے یہ خاندانی جو تعصب ہوتا نا بہت ڈینجر رہتا ہو, کہ یہاں ایک یہود نے ایک چال چل لی اور وہ پرانا خالی قصہ جنگ کا نکال کے دونوں کی طرف شیر پڑنے لگا دیا, لوگ کھڑے ہو گئے, تعصب اندر رہتا ہو چھپا ہوا, خاندانی تعصب بہت خطرناک ہوتے. یاد رکھیے اسلام میں کوئی اونچ نیچ خاندان کی نہیں, پہچان ہے بھائی خاندان لو, اچھے اچھے نام جو بھی ہے پہچان ہے وہ, سمجھ رہے آپ, لیکن یہ آپ کو کسی کو اونچا اور کسی کو افضل اور مفضول نیچا نہیں کر سکتا, یہ بات میری آپ لکھ کر رکھ لیجیے یاد رکھیں. تو یہ فتنوں کو جنم دیتا ہے. واقعہ سن لیا نے کیسا جنم ہوا اوس اور خجرج میں, صحابہ جیسے انصاری صحابہ جنہوں نے آدھا آدھا اپنا مہاجر کو دے دیا, خالی تعصب کی بنیاد پہ لڑنے کے نزدیک آ گئے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں آئے, معاملہ رفع دفع کر دیا گیا. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں برادری جو ہے, یاد رکھیے یہ برادری ازم جو ہے اس کے بت یاد رکھیے اسلام کے خدموں میں ہے, اسلام اس کو کوئی مقام نہیں تھا برادری سماج کو, کب تک؟ صرف پہچان کے حد تک ہے, آپ شیخ سید خان پٹھان صدیقی فان سب پہچان, اس سے ہٹ کر کچھ نہیں ہے, تم کچھ نہیں ہے, میں کوئی کچھ نہیں, یاد رکھیے سمجھ رہے, خاندان کی وجہ یہ صرف اور صرف میری اور آپ کی پہچان ہے, پہچان سے بڑھ کر نہ میری فخر ہے, نہ میری علامت ہے, نہ میرا شعار, شعار سمجھتے نا ہر جگہ آپ بتا علامت کی, شعار میری پہچان, اسلام کا شعار ہے انصاف, اسلام کا شعار ہے انسانیت کی یکجہتی, اسلام کا شعار ہے توحید, پہچان جس کو بولتے ہیں عام زبان,
تو یہ کوئی شعر نہیں ہے آپ کا، یہ تو صرف ایک نام ہے آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے کہ فلاں سے آپ بلانگ کرتے ہیں اور کچھ بھی نہیں اس سے ہٹ کر، اس چیز کو ہم سمجھیں۔ تو یاد رکھے اسلام نے یہ پورے خاندانی بتوں کو اپنے قدموں میں رون دیا تھا، مانو آپ اللہ کے رسول نے سب رون دیے، کوئی ان کی ویلیو نہیں، یاد رکھے کوئی ویلیو، رتی برابر بھی ویلیو نہیں سوائے تخوے کی، یاد رکھے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آئیے واقعہ سنیں، واقعہ اس طرح سے یاد رکھیے، تین اشخاص کا نام لیتا ہوں، تین اشخاص کا تاکہ بات آپ سمجھیں۔ پہلے ہے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ، پرشین، ایران کے رہنے والے، عرب نہیں، یاد رکھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابی عرب نہیں تھے، اور ان کے مشورے پہ جنگی خندق میں کیا کیا گیا تھا، مدینہ کے اطراف میں خندق کھود دی گئی تھی، چونکہ پرشینز کا یہ جنگ کا طریقہ تھا، جب ان کے پاس ریسورسز کم ہوتے تھے تو وہ اپنے قلعوں کے اطراف بڑی خندق کھودتے تھے، اتنی بڑی کہ گھوڑا بھی نہ لانگ سکے، اور اندر سے فوج ہے، اب کوئی فوجی آئے گا تو لڑ سکتے ہیں، لیکن گھوڑے نہ آئے تیر نہ آئے، اتنا کھودتے تھے۔ سلمان فارسی نے مشورہ دیا تھا رضی اللہ عنہ کی جنگی خندق میں کہ ہمارے پاس ریسورسز کم ہیں، کیوں نہ خندق کھود دی جائے، تو اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا، کہہ رہے تم تو فارسی ہو، فارسیوں کی بات تھوڑی سنیں گے، یہاں تو عرب کے بڑے بڑے دھارکاریاں بیٹھے ہوئے، جنگ کے ماہر یہ، جنگ کے ماہر وہ، جنگ کے ماہر وہ۔ سلمان کا مشورہ اگر مشورہ ہے، اور واقعی میں مشورہ اچھا تھا، کیونکہ ڈیفنس کے لیے سب سے اچھی ٹیکنیک نہیں تھی کہ لڑو مت ابھی، خالی اپنا بچاؤ کرو، سکسیزفل ٹیکنیک رہی، تو آپ نے ہی نہیں بولا تم تو کیا عرب کے تیس مار خان ایک سے دھرندر بیٹھے ہوئے یہاں جو جنگوں میں پتہ نہیں کیا کیا ان کے مقامات ہیں، اور تم آ کے سلمان کیا مشورہ لایا، نہیں ویلڈ مشورہ ہے کون، لیکن قومیت کے اعتبار سے کون ہے، پرشین ہے، فارسی ہے، ہمارے پاس اگر کوئی معاملہ ہے ایک جاب نکل کے، بھیا کس کو دینا ہے وہ جاب، ارے وہ دے دو سب سے سڑا ہوا ہے اپنے خاندان کے، اس کچھ دینا ہے اپنے کو، لیکن یہ جاب کو تو اہل چاہیے، ایسا آدمی چاہیے جو واقعے میں کچھ کرے، ارے چھوڑو نا خاندان سے بڑا کیا ہو سکتا ہے، یہاں بات سنیں گے۔ تو پہلے ہیں سلمان فارسی رضی اللہ، دوسرے اگر آپ صحابی لے تو جن کا نام تھا بازان بن ساسا، بازان بن ساسان، نام خود بتا رہا ہے کہ عربی نام نہیں تھا، بازان بن ساسان رضی اللہ نے، یہ جو ہے یہ بھی جو ہے پرشین تھے، فارسی تھے، ٹھیک ہے، تو یہ صحابی دوسرے، سلمان فارسی اسی لیے ان کو بولا جاتا تھا، کیونکہ جو باہر کے لوگ تھے عرب ان کو نام سے پکارتے، یہ فلاں جگہ کا، یہ فلاں جگہ کا ہے، تو یہ روم کے تو رومی ہیں، وہ ایران کے تو جو ہے فارسی ہے، سلمان فارسی، سمجھ رہے آپ، تو یہ دو پرشین ہیں، ہے نا، جیسے مثال کے طور پر میں نے ایک مثال تو دے دی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے کی، بازان جو ہے یہ بھی ایران کے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یمن کا گورنر بنایا تھا، حالانکہ یہ عربی نہیں تھے، یمن کا گورنر بنایا تھا، ایک ایرانی انسان کی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خندق کھودی گئی، اور اسی طرح ایک ایرانی انسان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یمن کا گورنر بنایا، تو یہاں نہیں بولا کہ یمنی ہے تو ان پہ یمنی سردار ہونا، نہیں، اگر وہ اہل ہے اس کا تو وہی بنے گا ذمہ دار، اگر سلمان کا مشورہ رضی اللہ عنہ کا اگر مشورہ واقعی میں اہم ہے تو کوئی سنا نہیں جائیں گا، عرب کے دھرندر بھی ہوں گے تیس مار خان ان کا مشورہ نہیں، سلمان کا مشورہ یہاں واجب العمل ہے، اس لیے کہ یہ واقعی میں اچھا مشورہ ہے، کہیں آپ کو نظر نہیں آئیں گے ذرہ برابر کسی کی قومیت کی وجہ سے کوئی مشورے میں آگے پیچھے کبھی کچھ کیا گیا، یاد رکھے۔ اسی طرح جو ہے عائد بن عمر فرماتے ہیں کہ ابو سفیان جو کفر کی حالت میں تھے، ایک واقعہ ہے ابو سفیان کفر کی حالت میں، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ، صہیب رومی رضی اللہ عنہ، بلال رضی اللہ عنہ، تینوں ایک جگہ بیٹھے تھے، اور ابو سفیان آئے تھے مدینہ، آپ سب جانتے ہیں انہوں نے پہلے عہد کیا، ٹھیک ہے، اور معاہدہ ہوا، معاہدہ ہونے کے بعد انہوں نے معاہدہ توڑ دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم مکے پہ ہم چڑھائی کریں گے، تو ابو سفیان خود بھاگا بھاگا آیا، اب ایمان نہیں لائے تھے کہ مت کرو غلطی ہوگی ہم سے، ہم معاہدے کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، حدیبیہ کی جو صلح ہوئی تھی نا وہ ٹوٹ گئی تھی، تو اللہ کے رسول نے کہا نہیں ہوں گا، تو وہاں سے وہ جب جا رہا تھا تو یہ تین صحابی بیٹھے ہوئے تھے، بلال رضی اللہ عنہ بھی حبشی ہے، ابیسینین ہے، اب تینوں بیٹھ کر ابو سفیان وہ کیا بولتے دیکھے، ابو سفیان جب جانے لگا تو بلال رضی اللہ عنہ نے دیکھ کر کہا اے اللہ کے دشمن تیری گردن کسی نے اتارا نہیں اب تک، تجھے قتل نہیں کیا کسی نے اب تک، یہ کیسا ہوا، ابو بکر صدیق وہاں موجود تھے رضی اللہ عنہ، انہوں نے کہا کہ تم لوگوں نے ابو سفیان کے ساتھ ایسا نہیں کرنا تھا، وہ مکے کا سردار ہے، دیکھیے سردار ہونے کے ناطے ایک رسپیکٹ ہوتی ہے، ایک آدمی کی ڈگنیٹی ہوتی ہے، تو ابو بکر صدیق نے اس ناطے سے کہا، یہ نہیں کہا کہ ابو سفیان جو کہ میرے نزدیک کا ہے تم تینوں بھی غیر، نہیں یہ تو صحابہ میں آپ کو ایسا ایک ایک پوائنٹ سم تھنگ بھی سمجھ میں کبھی نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا، کبھی نہیں، وہ لوگ ایسے تھے نہیں، بہرحال لیکن ایک عزت تھی، تو ایک عزت ہے جس کی قبیلے کی دینا چاہیے، لیکن یہاں یہ چیز ضروری بھی تھی کہ ایسا بولا جائے اس کو، تاکہ اس کو پتہ چلے اس کا مقام کیا ہے، ابو سفیان کبھی ایمان نہیں لائے تھے، یاد رکھے، ٹھیک، تو حضرت ابو بکر نے کہا یہ سن کر کہ ابو سفیان جو ہے کیا تم قریش کے سردار سے ایسے الفاظ کہتے ہو، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ تینوں نے ایسے الفاظ ادا کیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا سنی، اے ابو بکر شاید تم نے ان لوگوں کو سلمان، صہیب اور بلال جو تینوں صحابی تھے رضی اللہ عنہ، شاید تم نے ان تینوں کو
ناراض کر دیا ہے، اگر تو نے ان کو ناراض کیا ہوگا تو رب بھی تجھ سے ناراض ہو گیا ہوں گا آج، شاید تو نے ان کو ناراض کیا، تو نے ان کو ٹوکنا نہیں چاہتا، چونکہ ابھی وہ دشمنوں کا سردار ہمارے پاس آیا ہے، ابھی اس کی وہ رسپیکٹ نہیں ہے، ایز اے لیڈر نہیں ہوں، ابھی تو انہوں نے معاہدہ توڑا ہے، تو جو انہوں نے کہا صحیح کہا، تو نے شاید تینوں کو ناراض کر دیا، اگر تو نے ان کو ناراض کیا تو اللہ بھی ناراض ہے۔ اور ابوبکر صدیق فوراً وہاں سے دوڑے، بھاگ کر فوراً پہنچے اسی جگہ جہاں یہ تینوں بیٹھے ہوئے تھے، اور جا کر کہا، یہ سن کر ابوبکر صدیق ان تینوں صحابہ کے پاس تشریف لائے اور فرمایا، میرے بھائیوں کیا تم میرے سے ناراض تو نہیں ہو، کیا میں نے جو کہا ناراض تو نہیں ہوں؟ تو ان تینوں نے سمجھ گئے کہ جو ہم نے کہا تھا صحیح تھی، ابوبکر واپس آئے تو انہوں نے کہا ناراض تو نہیں کر دیا میں نے؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں ہمارے بھائی، اللہ تمہیں معاف کرے، تم نے ناراض نہیں کیا، اللہ تمہیں معاف کرے، اس لیے کہا اللہ تمہیں معاف کرے، لیکن ہم ناراض نہیں ہوں۔ سمجھ گیا آپ بات کو؟ تو کسی کو یہ نہیں کہا گیا کہ بلال تم تو رضی اللہ عنہ، کیا بلال غلام تھے، سلمان جو ہے فارس کے ہیں، اور کیسے تم عرب کے سردار کو بول سکتے؟ نہیں، اگر انہوں نے حق بات کی تو ان کا خاندان، نسب، ان کا علاقے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، انہوں نے حق کہا۔ سمجھ گیا بات کو؟ ذرہ برابر قومیت آپ کو نظر نہیں آئیں گی ان واقعات کے اندر، کبھی ہم نے ویسے ان صحابہ کا اس نظریے سے دیکھا بھی نہیں، فلاں کہاں کی فلاں کہاں کی، بٹ یہ ریالٹی تو ہے، یہ لوگ مختلف علاقوں کے رہنے والے تھے، کبھی آپ ان میں تھوڑی بھی اونچ نیچ نہیں پائیں گے۔ یاد رکھیے، حالانکہ ابو سفیان ایک مقام رکھتا تھا، قریش کا سردار ہے، سلمان فارسی ایران کے ہے، اور بلال رضی اللہ عنہ کیا ہے ہم سب جانتے ہیں، حبشی غلام۔ آئیے، صحابہ کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام میں اونچ نیچ نام پہ نہیں ہے، ذات پات نہیں، یاد رکھیے، خاندان کی بنیاد پہ نہیں ہے۔ دوسرا واقعہ سنیں، فتح مکہ ہے، فتح مکہ ہے، کتنے ہزار صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لشکر میں شامل تھے فتح مکہ کے دن، جو مکہ میں داخل ہوئے تھے، کتنے لوگ تھے؟ 10,000 سے زائد، more than 10,000، میجورٹی کون تھے اس میں؟ عرب، ہے نا، میجورٹی عرب تھے، 10,000 صحابہ ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں جو ہے داخل ہوتے ہیں، مطلب مسجد حرام میں داخل ہوتے ہیں، اور کعبے کے پاس جاتے ہیں، اور کعبے کے پاس جا کر کیا کہتے ہیں، اور کیا واقعہ ہوتا ہے، جہاں 10,000 صحابہ طواف کر رہے ہیں، 10,000 لوگ آ گئے، طواف بعد میں ہو، بہرحال ابھی آ کے صرف جمع ہوئے، 10,000 لوگ جمع ہیں کعبے میں، اور سب سے کہہ دیا گیا جو کعبے میں امن میں ہے، جو اپنے گھروں کے دروازوں کے پیچھے امن میں، جو باہر آئیں گا لڑائی ہوں گی اس سے، کوئی باہر نہیں آئے، کوئی لڑائی نہیں، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، 10,000 صحابہ موجود ہے، 10,000 صحابہ میں بڑے سے بڑے عرب کے دھرندر کھڑے ہوئے ہیں، جنگوں کے معاملے میں، تقوے کے معاملے میں، متقی پرہیزگار، جنہوں نے مالی مدد کی اسلام کی، سب کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک آزاد کردہ غلام، ایک حبشی کو کہتے ہیں کہ کعبے پہ چڑھ کے اذان دے، کوئی فرق، کوئی تمیز دیکھی، کوئی نہ ان کے کلر کی تمیز ہے کہ یار بلال تو ایسے ہیں، خاندانی اعتبار سے ماں باپ کا پتہ نہیں ہے، نسلی اعتبار سے عرب سے دور دور تک تعلق نہیں، حبشی غلام ہے، آزاد کردہ، کیا اسٹیٹس ہوں گے غلام کا بتائیے؟ 10,000 صحابہ میں اللہ کے رسول کی نظر ایک ہی انسان پہ رکتی ہے، کہتے بلال جا کے اذان دو۔ بلال خود کہتے جب اللہ کے رسول نے مجھ سے کہا تو میں تو ہکا بکا رہ گیا، اور جب میری خوشی اتنی زیادہ ہو گئی اور اللہ نے اتنی انرجی میرے میں ڈال دی، اتنا ایکسٹرا آرڈنری، میں اوپر چڑھ گیا اور میں نے پھر اذان دی، اذان دینے کے بعد میں نیچے اترا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے اور مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے، مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ اب یہاں عرب کے کچھ سردار بیٹھے ہوئے تھے، آئیے، اس وقت ابو سفیان، عتب بن اسید اور حارث بن ہشام کعبے کے صحن میں بیٹھے تھے، چونکہ کعبے میں محفوظ ہے، تو یہ کافر تھے، سردار تھے، کعبے میں آ کے بیٹھے ہوئے تھے، چونکہ کعبے میں جو جائیں گا اس کو، اس سے جنگ نہیں ہوئی، کعبے کے صحن میں بیٹھے ہوئے تھے۔ کتاب نے کہا سرداروں میں سے کہ اس کے باپ کے تعلق سے اس نے کہا اور کہا کہ اللہ نے اسید کو فوت کر کے اس پر کرم کیا کہ وہ یہ اذان کو سن نہ سکا، یہ کالا انسان کعبے پہ چڑھ گیا اور اذان دی، اچھا ہوا میرا باپ پہلے ہی مر گیا تھا، ان میں نسلی تعصب اتنا تھا، کیا کہہ رہے کہ میرا باپ اچھا ہوا مر گیا، یہ سنتا تو شاید ایسے ہی مر جاتا یہ اذان، یہ کالا غلام۔ اور معلوم آپ کو، مشرکین مکہ اتنے ریسسٹ تھے، اتنے جس کو کہیں گے نا اپنی قوم پرست لوگ تھے، کہ انہوں نے عام آدمی کعبے میں داخل نہ ہو بلکہ کعبے کے دروازے کو 6 فٹ اوپر کر دیا تھا، جو آج تک 6 فٹ اوپر ہی ہے، پہلے کعبے کا دروازہ زمین پر تھا اور اس کو 2 دروازے تھے، ایک طرف سے لوگ اندر جاتے، دوسری طرف سے نکل جاتے، چونکہ قریش میں کاسٹ سسٹم، ذات پات تھی، تو انہوں نے کہا ہر آدمی تھوڑی جا سکتا، کعبے کے دروازے کو 1 کر دیا 2 سے اور اوپر اٹھا کے 6 فٹ کر، تاکہ ہر آدمی داخل نہ ہو سکے، اجازت کے بعد ہی داخل ہو۔ اللہ کے رسول نے بعد میں ایک بار کہا تھا، اے عائشہ، تیری قوم کے نئے نئے ایمان لانے کا مجھے ڈر نہ ہوتا تو میں کعبے کو ڈھا دیتا اور اس کو وہ بنیادوں بناتا جس بنیاد پہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنائے تھے، ہے نا، تو کعبہ کیوب نہیں تھا، کعبہ ریکٹینگل تھا، وہ دیوار جو ہے کعبے کے بازو گول، وہ کعبے کا ہی حصہ تھی، کعبہ ریکٹینگل تھا شیپ میں، سمجھے آپ، ریکٹینگل تھا، ابھی سب سمتیں اس کی برابر ہے، پہلے ایسے نہ 2 چھوٹی تھی اور 2 لمبی تھی اس کی،
لیکن چونکہ مشرکین پیسے کم جمع ہوئے تھے کنسٹرکشن کے اور طے کیا گیا تھا کہ صرف حلال پیسہ لگائیں گے تو پیسہ اتنا ہی جمع ہوتا ہے، اس لیے وہ حتم کو چھوڑ کے انہوں نے کعبہ بنایا، اور حتم کو اس لیے بنایا کہ پتہ چلے کعبے کا پارٹ ہے جو ابراہیم علیہ السلام بنایا تھا، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا تیری قوم کا نیا نیا ایمان لانے کا ڈر نہ ہوتا نا تو میں کعبے کو ڈھا دیتا اور نیچے بناتا جو ابراہیم نے بنایا تھا، مطلب حتیم کو اندر لے لیتا اور دو دروازے بنا لیتا اور وہ بھی نیچے بناتا تاکہ لوگ ایک طرف سے اندر جائے دوسری طرف سے باہر نکل جائے۔ اتنے ریسسٹ لوگ تھے، ذات پات کے نظام، انہوں نے اوپر کر دیا دروازہ۔ ٹھیک ہے، بہرحال بلال کو وہ موقع دیا گیا، اس نے کہا میرا باپ اچھا عمر گیا، زندہ ہوتا تو یہ دیکھ کر مر جاتا۔ ٹھیک ہے، اذان نہ سن سکا ورنہ اسے ایک ناگوار چیز سننا پڑتی۔ اس پر حارث نے کہا جو تیسرا سردار تھا، سنو واللہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ وہ حق پر ہے تو میں اس کا پیروکار بن جاؤں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اب ایمان نہیں لائے تینوں، لیکن ایک نے تو ایسی بات کی، اس نے کہا نہیں اگر وہ حق پر ہے مجھے سمجھ میں آیا تو میں ایمان لا لوں گا۔ ابو سفیان نے کہا دیکھو واللہ میں کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ اگر میں بولوں گا تو کنکریاں بھی میرے خلاف گواہی دیں گی، کیونکہ ابو سفیان کے دل میں بات آ چکی تھی ایمان کی ابھی تک، اب کنکریاں بھی میرے خلاف گواہی دیں گی اب کچھ ہی بولوں گا تو میں، لیکن میرے دل میں اب جو ہے وہ ہے اور ایمان لا لیے تھے۔ پھر ہم سب جانتے ہیں فتح مکہ کی بات، یا کچھ کا کہنا فتح مکہ سے تھوڑا پہلے جب وہ مکہ پہنچ رہے تھے راستے میں ایمان، اللہ عالم بھر جو واقعہ الگ الگ ایسی تھا۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ دیکھیے اسلام میں کوئی ذات پات، کوئی خاندان، کسی کی اونچ نیچ، کوئی تقاضا نہیں آتا۔ ٹھیک ہے، تو حسب نصب پر کوئی فخر اسلام میں نہیں ہے، آپ جس بھی خاندان سے ہو آپ کا نام ہے، صرف پہچان سے ہٹ کر کچھ بھی اس کا مقام نہیں یاد رکھیے۔ آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے روایت ہم سنتے ہیں، جو بزار کی روایت ہے، مسند بزار میں روایت آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، اور جو قوم اپنے باپ داداؤں پر فخر کرتی ہے، غور سے سنیے میرے الفاظ نہیں اللہ کے رسول کے الفاظ صلی اللہ علیہ وسلم، جو قوم اپنے باپ داداؤں کے اوپر فخر کرتی ہے یا تو اس سے باز آ جائے گی یا اللہ تعالیٰ کے نزدیک گندگی پھیلانے والے کیڑوں سے بھی بدتر ان کی حیثیت ہوں گی۔ اللہ کے نزدیک گندگی پھیلانے والے کیڑوں سے بھی بدتر ان کی حیثیت ہوں گی، ورنہ باز آ جائیے۔ یہ جو خاندانی لگائے ہوئے ہیں نا، مطلب ایمان لانے کے بعد بھی ہم وہ خاندان سے تھے، ہم یہ خاندان سے تھے، آج بھی ہم پر چل رہا، ہم تو نواب تھے۔ ارے بھیا بس نا، ابھی تو بھوکے ہیں نا، ابھی تو مفلس افلاس اور خلاشی کی زندگی ہے نا، تو اب کہے کو نوابی کی باتیں، چھوڑ کے حیثیت پہ آ کے کام کاج سے لگ جاؤ، ہم مال بن جاؤ۔ نہیں نہیں، نواب ہے تو ہم بھیک بھی کھائیں گے، تو مطلب مانگیں گے تو نہیں، بھیک بھی کھائیں گے تو ٹانگ اونچی رہیں گی، کیا کرنا ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے، یہ خاندانی فخر انسان کو برباد کر دیتے ہیں، ہو رہا ہی نہیں ہو رہا ہے۔ کئی لوگ کام نہیں کرتے، کیوں بولے ہم مہاراجاؤں کے خاندان سے تھے، تھے نا، اب آ جاؤ نا اصلیت میں، اب لنگوٹی، اب جب تھے مہاراجا اب تو لنگوٹ، مطلب خالی نیچے کا باندھنے کا، تو اب کام دھندا شروع کر دو، اب آ جاؤ اپنی اصلیت میں۔ نہیں نہیں، خاندان فلاں تھا، باپ دادا تھے، چار کی مجلس جم گئی تو بس یہی خصے چل رہے، ہمارے دادا تو فلاں تھے، کھانے پہ فخر، تو پینے پہ فخر، تو سونے پہ فخر، تو جانے پہ فخر، تو بلکہ گناہوں پہ بھی فخر، ایسے شرابی تھے، ایسے شرابی تھے، چار پانچ لیٹر پینے کے بعد بھی ہلتے نہیں تھے جگہ سے، ڈولنا تو دور کی بات ہے، ایسا چلتے تھے بالکل جیسا ہوش میں، کہ کون سی مطلب کون سا کیا ہے، کہاں جا رہے ہم لوگ، برائی پہ بھی فخر، برائی پہ بھی فخر، یہ ہوتا ہے، اس کا لمٹ لیس معاملہ ہو جاتا ہے، زنا پہ فخر، مطلب ان کی ہر چیز پہ فخر۔ کیا غصہ تھا، بولے غصے میں آ گئے تو لے کے کس کو نہیں دیکھتے تھے، ارے بھائی غصے میں آئے تو دیکھنا چاہیے، کیونکہ بہت کمزور تھے دیکھا ہے تو دادا، پھر ایسے قصے سنانا نہیں چاہیے نا ان کی کمزوری کے، کہ طاقتور انسان کون ہے، جو غصہ آئے تو اس پر قابو رکھے، وہ طاقتور ہے ہمارے نزدیک، یہ تھوڑی طاقتور ہے کہ بولے گئے تھے کسی کو مار رہے، اب غصہ آیا تو، غصہ آنے کے بعد بھی آپ کا اللہ کے لیے میں چھوڑ رہا ہوں تجھے، تو نے غلطی کیا، یہ تو کمزوری کا واقعہ نا، ان کے مر گئے تو نہیں سنانا چاہیے نا، خاموخ فلاں تھے ہم نواب تھے، فلاں یہ تھے، اب سب چھوڑو، اب کیا ہے بات اس پہ کی جائے، اور اللہ کے نزدیک آپ نواب کی خاندان ہونے سے آپ کو کچھ فضیلت حاصل نہیں، کہ بھائی ریزرویشن ہے ان کا، ان کو ذرا الگ سے ڈالو، نہیں نہیں نہیں، سب وہی لائن میں آدم کی اولاد پوری لگی ہوئی رہیں گی، اعمال کے اعتبار سے ہونے والا سے، کسی خاندان کی وجہ سے اللہ نہیں بولیں گے تم چل جاؤ فلاں، نہیں، کسی نبی ولی پیر فقیر نواب یہ وہ خوبصورتی کے فلاں ہیں، بس یہی قصے دیکھیے آپ، اور یہ پورے عصبیتیں اور دشمنوں کی وجہ بن جاتی۔ کوئی ایک آدمی مجلس میں آیا دوسرا بولتا اب انہیں آ کے وہی پرانے دادا پردادا کے قصے سنانے والا ہے اور سب کے کان سے خون نکالنے والا، آج تو وہ نفرت کرنا شروع کر دیتا اسے۔ اچھا پھر اس میں بیچ میں کہتا تھا ہمارے دادا بہت ہوتے ہیں، سب کو صدقات خیرات دیتے تھے، ان کے دادا خود لیتے تھے آگے، لیتے تھے نا تم لوگ بھی، اب انہیں بول رہا بیٹا بعد نہیں ملتے، ابھی تو خود زکاتی اور صدقاتی ہے، میرے دادا کی وغیرہ ہوتا ہے ایسے، یہ خاندانی تعصب ہے۔ محلہ بڑا ہو گیا ماشاء اللہ، سب لوگوں نے گھر بنا لیا، اب انہیں بھی گھر بنا لیا، انہیں بنا لیا، انہیں کیا بولتا دوسرے کو،
अरे हमारे घर में भैंसों का गोबर उठाते थे, कहाँ गए आज? देखो अल्लाह किसको कहाँ पहुँचा देता, अभी भी नहीं छोड़े तुमने हरकत ना, तो ये और आगे जाएंगे तुम और बेचे, तुम गोबर उठाएंगे फिर थोड़े दिन बाद उसका। और होता था वो भैंसों का गोबर उठाता था, गोबर का तो जमाना नहीं, तो उसका गू उठाएंगे आप। हाँ लिटरली, चूंकि तुम जिस लेवल से, अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह के नज़दीक गंदगी फैलाने वाले कीड़ों से बदतर है वो लोग, तो हम लोग तो छोड़ ही ना रहे वो चीज़ें। खानदानी देखो ना ऐसी हो रहा ना, दो लोगों ने बना लिया, आज आज माली हैसियत दोनों की बराबर है, कहाँ पहुँच गया बोले तो गरीब फकीर, बोले देखो हमारे गोबरा उठाते थे आज, हमारे घोड़ों को पालते थे आज, देखो फलां हो गए। तो ये तेरे लिए एक इसको अलामत है अल्लाह ताला की तरफ से, होशियार हो जा, ये चीज़ें छोड़ दे, आजीजी इख्तियार कर ले, एक अच्छा बंदा बन जा, तकवे की बुनियाद तो लोगों को पहचान, अल्लाह फिर रफ़त दे देगा, फिर उठा देगा। क्योंकि हदीस में अल्फाज है, जो अल्लाह के लिए आजीजी इख्तियार करता अल्लाह उसको दुनिया में रफ़त दे देता है। आजीजी मतलब आजीज कहते गिरे हुए इंसान, गिरने को आजीज कहते अरबी जबान, जो गिर जाता है अल्लाह के लिए अल्लाह उसको रफ़त दे देता है, ऊंचाई दे देता है उठाकर। तुम वो ऊंचे ही होना चाह रहे दुनिया में, अल्लाह तुमको नीचा जलील कर रहा है, सोचो यार, बहुत अहम चीज़ है। तो अल्लाह के रसूल ने वजाहत कर दी, अगर तुमने ना छोड़ा ये जो बड़ाइयाँ बयान कर रहे हो, तो अल्लाह के नज़दीक वो गंदगी फैलाने कीड़ों की हैसियत नहीं है तुम्हारी। और आज हम लोगों का मामला यही याद रखिए, बस फ़ख्र फ़ख्र फ़ख्र, और किस चीज़ से फ़ख्र मुझे बताओ, जिसका बाप मिट्टी का हो उसको किस चीज़ पर फ़ख्र? आदम अलैहिस्सलाम किससे बने थे? मिट्टी से बने थे, किस चीज़ से फ़ख्र? अच्छा तुम्हारे अब्बा का खून हरा था क्या, कि तुम्हारा ख़ानदानी नस्ली खून हरा पीला उदा नीला है, जो हमारा लाल है तो तुम हमसे अफजल है? कुछ है क्या ऐसा डिफ्रेंसिएशन? नहीं भाई, इनके घर के कलर अलग है, खून अलग है, हड्डियाँ अलग हैं, दूसरों को 360 है तो इनको 460 है, इनके अंदर कुछ भी अलग नहीं, तुम्हारा खून वही, तुम्हारा बाप वही, नस्ल वही, कमजोरियाँ वही, ताकतें वही, इंसान होने का तमाम चीज़ें वही लगी, वही आँखें वही सा, मेरी आँखें कुछ अलग दिखती और आपकी कुछ अलग दिखती क्या? नहीं, हमारी खानदानी आँखी में सैयद खानदान की आँखें अलग रहती, तुम्हारी छोटी नीची आँखें तुम उतना नहीं देख सकते, क्या है? तो कुछ भी स्पेशल नहीं ना मेरी आँखों में। नहीं बोले सैयद खानदान के एक्सरे लग जाते, स्कैनिंग फ्री हो जाती, देख के पता लग जाते बीमारियाँ का, नहीं कुछ भी स्पेशल नहीं, वही आँख वही खून वही नस्ल वही सब, कुछ भी डिफरेंस नहीं। जब बाप हमारा मिट्टी का था तो हमको फ़ख्र किस चीज़ का, ये बात समझ में नहीं आता। तो हसब नसब की बुनियाद पर अलग ये लोग फ़ख्र करते हैं, लेकिन याद रखिए ये दीन से गाफिल लोग हैं, और वही लोग ऐसा कर सकते हैं। कुरान में अल्लाह ने सूरह मोमिनून के 101 में फरमा कहा, जब सूर फूंका जाएगा तो इस दिन इनके माँ बहन कोई नसब नहीं होंगी। जब सूर फूंक दिया जाएगा तो अल्लाह क्या, फला अनसाब बैनहुम, इंसानों में कोई नसब बाकी नहीं रहेगा, ये खानदान बिरादरियां सब गायब। कब? जब सूर फूंक दिया जाएगा। फिर क्या काम आ रहा है? जब आखिरत में काम नहीं आ रही कोई चीज़, तो फख्र किस चीज़ पर? जो चीज़ सूर फूकते ख़त्म हो जा रहा है भैया, क्या फ़ायदे की? हाँ कोई बोला नहीं आखिरत में भी काम आने वाली, भाई सर ने उठा के रखो अपना, अच्छा फुला है तो वो बात। और क्यों ऐसा होगा? क्योंकि अल्लाह ने जब किसी को पैदा किया, जहाँ उसने चाहा वहाँ पैदा किया, जिसे मेरी कोई चॉइस भी नहीं थी, तो अल्लाह कैसे इसके मामले में डिफरेंशिएशन करेंगे हमारे में? ठीक है, इस बात को समझने की ज़रूरत है। हज्जतुल विदा का खुतबा पढ़ने की बहुत सख्त ज़रूरत है आज हम मुसलमानों को। हज्जतुल विदा का खुतबा पढ़ लेंगे ना, अकल ठिकाने आ जाती है पूरी बराबर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते, सुनी सिलसिलत हदीस सहीह की रिवायत है। वैसे हज्जतुल विदा के आपके कई खुतबे हैं, याद रखिए, कई खुतबे हज के दौरान, हज्जतुल विदा आखिरी हज के खुतबे, तो कई दिनों तक आपने कई मुकामात पर फजर के बाद, असर के बाद, जोहर के बाद, जवाल के वक्त में कई खुतबे दिए, कई हैं। तो उसमें से एक खुतबा हज्जतुल विदा का मारूफ खुतबा है, वो खुतबा आपके सामने तर्जुमा पढ़ रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जाबिर रज़ी कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अय्याम तशरीक के दरमियान, अय्याम तशरीक 11, 12, 13, इसमें कभी तो बीच में, दरमियान के दिन में, मतलब 12वें दिन में, दरमियान के दिन को खुतबतुल विदा इरशाद फरमाया और कहा, लोगो तुम्हारा रब एक है और तुम्हारा बाप भी एक है। बहुत ये खुतबा बहुत जामे है और ये नस्ल रंग खानदान फख्र परस्ती की तमाम बुनियादों को काट के रख देता है। तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा बाप भी एक है, किस बुनियाद पे तकबर करोगे? कोई बेसी नहीं तुम्हारे पास, तुम्हारा बनाने वाला एक, जब एक ने बनाया तो अलग अलग नहीं बना सकता, और एक बाप है तो फिर फख्र किस चीज़ का? एक ही बाप की औलाद, मिट्टी से बने थे आदम, और मिट्टी की खसूसियत है वो खाकसार होती, याद रखिए, है ना, उसमें हिल्म होता, झुकाव होता है, फेंक जाएंगे तो नीचे गिर जाएंगे आकर, समझ रहा? तो बहरहाल तुम्हारा बाप एक है, आगा हो जाओ, मेरी बात गौर से सुनो। किसी अरब को किसी अजमी पर, और किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी सुर्ख रंग वाले को किसी काले रंग वाले पर, और किसी सिया रंग वाले को किसी सुर्ख रंग वाले पर कोई बर्तरी हासिल नहीं। किसी अरब को किसी अजम पर, किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे किसी काले पर, किसी को किसी पर कोई फजीलत हासिल नहीं है मगर तखवे के साथ। बस तकवा बेस है, तकवा दिल की कैफे तो अल्लाह जानता, मैं नहीं बोल सकता मेरा तकवा ज़्यादा इसलिए मैं ऊँचा हूँ तुमसे, नहीं, तकवे की बुनियाद पर। आगे सुनिए,
مگر تقوی کے ساتھ. جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ اللہ کے رسول آیت پڑھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ہاں تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو زیادہ معزز ہے, جو زیادہ پرہیزگار ہو. سمجھ, سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 کی تلاوت کر رہے آپ ایک حصے کی, سمجھ کہ تم میں بہتر وہ ہے جس کا تقوی زیادہ ہو. خبردار, کیا میں نے اللہ کا پیغام تم کو نہ پہنچا دیا؟ صحابہ نے کہا, اے اللہ کے رسول کیوں نہیں, آپ نے ہمیں پیغام پہنچا دیا. ٹھیک, پھر آپ نے فرمایا جو یہاں موجود ہے اس بات کو غائب تک پہنچا دے, حاضر غائب تک اس میسج کو لے کے چلے جائے. حجت الوداع کا خطبہ, حجت الوداع خطبہ علماء لکھتے اور خاص طور پر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول ہے, وہ کہتے ہیں حجت الوداع کا خطبہ یہ امت کے لیے آخری وصیت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, جس میں آپ نے خاص کہا جو موجود ہے غائب تک بات کو پہنچا دے. اور کیا بات ہے اس کے اندر, کوئی اونچا نیچا نہیں ہے لوگوں, اللہ کے پاس تقوی کے سوا. مطلب اللہ کے رسول جانتے تھے امت مسلمہ کو شیطان ایسی ٹکڑے داروں میں ڈالیں گا, وہ خاندانی دائرے, نسب حسب خاندان زبان علاقہ ملک ہے نا, یہ سب داروں میں بٹے ہوئے ہیں, کوئی اونچا کوئی نہیں نیچا نہیں, نہ کالے کو کوئی فضیلت گورے پہ, نہ گورے کالے پہ کالے, نہ عرب کو عجم پہ, نہ عجم کو عرب, کوئی نہیں سوائے تقویٰ. تقویٰ اللہ جانتا, لہٰذا ہم دنیاوی طور سے تو کوئی ڈیفرنسیشن کر بھی نہیں سکتے. ٹھیک ہے, اسی طرح صحیح مسلم کی روایت سنیے غور سے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھا لوگوں پر اور فرمایا, تمہارا خون اور مال ایک دوسرے پر حرام ہے, حجت الوداع کا یہ خطبہ ہے, حرام ہے, جیسے آج کے دن کی حرمت ہے, اس مہینے کے اندر اور اس شہر کی حرمت ہے, اور ہر چیز زمانے جہلیت کی, زمانے جہالت کی, جہلیت کی میں اپنے قدموں تلے رونتا ہوں, ہر چیز دور جہالت کی میں اپنے قدموں تلے رونتا ہوں, حسب نسب اونچ نیچ ذات پات سب رونتا ہوں میں اپنے پیروں تلے. کیا فرمایا آپ نے, سارے ٹریڈیشنز اسلام کے خلاف دور جہالت کے میں اپنے قدموں تلے رونتا ہوں, اس کی کوئی اوقات اور حیثیت نہیں میرے پاس. ٹھیک ہے, پھر فرمایا جہالت کے پیروں تلے رونتا ہوں, یعنی ہر چیز کا اعتبار نہ رہا اب جو دور جہالت میں چلتی تھی, اور جہالت کے اندر کے خون آپ نے کہا معاف کر دو, اس کے بدلے نہ لو, اور سب سے پہلے میں اپنے چچا زاد کا خون معاف کرتا ہوں, تم بھی معاف کر دو, پرانے سب قصے چھوڑو, اب نئی زندگی شروع. سمجھا, تو حسب نصب کی یہ اونچ نیچ کی سارے سسٹم جو ہیں اسلام نے جو ہے ختم کر دی, یاد رکھیے, اور یہ بہت بڑی بات تھی, یاد رکھیے, اور ہم لوگوں کو یہ سمجھنے کی بہت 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 سخت یاد رکھیے ضرورت ہے, ورنہ اگر ہم نے یہ نہ سمجھا یاد رکھیے تو پھر آنے والا دور یاد رکھیے بہت مشکلات بہرحال ہمارے لیے پیدا کر سکتا ہے. یہ تمام باتوں سے بہرحال میں سمجھتا ہوں اتنی بات تو آپ کے ذہنوں میں واضح ہو گئی ہوں گی کہ یہ حسب نصب کی کوئی حیثیت اسلام میں نہیں ہے. ایک مومن بھائی کے ناطے آپ محبت کرے دوسرے سے, نہ اس کے زبان کی وجہ سے, نہ اس کے رنگ کی وجہ سے, نہ اس کے علاقے کی وجہ سے, نہ اس کی کسی ذات کی وجہ سے, نہ اس کے مال کی وجہ سے, بس یہ محبت ایک مومن ہونے کے ناطے میری آپ سے اس مومنانہ محبت ہے. ہاں اگر کچھ ہو سکتا ہے جس کو ہم کہیں گے کہ لیول ہو سکتا ہے, وہ لیول دینداری والا لیول ہے, تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں ان لوگوں میں رہنا چاہتا ہوں جو دینداری کو پسند کرتے ہیں. اس میں کوئی مذائقہ ہے, اس میں کوئی برائی نہیں آتی. کوئی نہ کہا کہ آپ بھائی کوئی نہیں تو ہم میں رہو, لیکن آپ گناہ گار ہیں تو میں نہیں رہ سکتا. یہ تو معیار تقویٰ ہے, معیار ایمان ہے, یاد رکھیں معیار نیکی ہے, عمل صالح ہے. اس لیے کہ نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی نوح کی اولاد ہو کے بھی اللہ نے فرمایا اے نوح وہ تیرے اہل سے نہیں ہے, کیوں تو وہ صالح نیک عمل نہیں کرتا ہے. تو نیکی کو ہم پیمانہ بنائیں, نیکی کو ہم بنیاد بنائیں. اسلام میں کوئی خاندان اونچا نہیں, کوئی خاندان نیچا نہیں, کسی کی کوئی فضیلت نہیں, یاد رکھیے, سوائے اہل بیت کی, یاد رکھیے. چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود حدیث میں بیان کیا, اس لیے بس آخری وضاحت کر رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان سے محبت کی اور اہل بیت سے محبت, یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. تو میں نے چونکہ خاندان کی بات کی, کوئی اونچا نیچا نہیں, اہل بیت میں مطلب نبی کے خاندان میں صرف وہ آگے ہوں گے جو نبی کے طریقے پر ہوں گے, یہ نیچرل ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا خاندان ہے, لیکن نوح کا بیٹا اگر نوح کے طریقے پہ نہیں علیہ السلام تو کوئی ویلیو نہیں ہے اس کی. نبی کی خاندان سے وہ لوگ جو اہل بیت سے ہیں اور واقع میں وہ دین پر ہیں, کتاب و سنت پر ہے, تو یقیناً ان کا احترام ہے, اس لیے کہ نبی نے اپنے خاندان سے محبت کی اور اس ان سے محبت کرنے کا ہمیں حکم دیا. صحابہ کی پوری جماعت اہل بیت مطلب نبی کی خاندان والوں سے محبت کرتی تھی. اہل بیت سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا خاندان, آپ کی تمام ازواج, اور یہاں تک کہ علماء لکھتے ہیں آپ کے غلام بھی ان میں شامل ہے, غلام بھی ان میں یاد رکھیے شامل ہے. تو یہ تمام اہل بیت ہوتے, چونکہ وہاں پر اہل بیت بولتے کچھ لوگ بہت مخصوص لیتے صرف حضرت فاطمہ اور ان سے, نہیں, اہل بیت میں تمام آپ کی ازواج اور اس کے اندر آپ کی تمام بیٹیاں اور آپ کی تمام بیٹیوں کی اولادیں, یاد رکھیے. میں نے اس پہ بھی بہرحال گفتگو کی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ کہتے ہیں فاطمہ کے علاوہ کسی کی اولاد آگے نہیں گئی, اسے نسلیں نہیں چلی, لیکن ہم سب جانتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں تھیں, یاد رکھیے.
اور ان کے اندر سے بہت ساری بیٹیوں کی اولادیں تھی، بلکہ بیٹے بھی تھے اور ان بیٹوں سے خاندان بھی چلے۔ میں نے ایک تفصیلی بہرحال گفتگو بیان کیا تھا، وقت نہیں کہ میں اس کو اب دہراؤں۔ تو یاد رکھیے، تمام لوگ جو نبی کی خاندان سے ہیں، اور پھر عباس رضی اللہ عنہ، حمزہ رضی اللہ عنہ، اور کئی بہرحال اور بھی، ظاہر سی بات ہے نبی کا خاندان بہت وسیع ہے، جو آپ کی جو جنریشن ہے، یاد رکھیے تو آپ کے خاندان کے دیگر تمام لوگ، لیکن آپ ہی کے خاندان سے ابو لہب بھی ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اہل بیت سے محبت ہی ہمارا ایمانی تقاضا ہے۔ چونکہ میں نے لیا تھا کہ کوئی خاندان اونچا اور نیچا نہیں ہوتا، اس میں میں نے اس لیے وضاحت کر دی کہ یہ اسپیشل ہے، پریولیج ہے، چونکہ اللہ کے رسول نے بتایا، لیکن یہ بھی اگر دین کی بنیاد پہ ہے تو، اور اگر کوئی اہل بیت ہونے کے نام پر فخر کر کے دنیا کو فائدہ اٹھاتا ہے، سبحان اللہ، وہ تو اتنا سنگین جرم کر رہا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاندان سے ہونے کے ناطے دوسروں سے مفاد پرستی کر کے بھیک میں جو ہے کام کر رہا ہے۔ ہوتا ہے نا بہت سے لوگ، ہم اہل بیت سے ہم کو پھکڑ چھاپ کھانا لا کے دو، ہم اہل بیت سے ہم فلاں کرو، یہ نہیں۔ اگر تم اہل بیت سے ہو تو نبی کا پورا اسوہ محنت کر کے کھانا ہے، بھکاریوں کی زندگی گزارنا نہیں، سمجھ رہا؟ اور اہل بیت کا معاملہ صرف یہ ہے کہ ان سے محبت کرنا ہے، لیکن اس سے ہٹ کر یہ نہیں کہ ان کی بچیوں سے شادی نہیں ہوتی، ان کی شادی آپس میں فلاں ہونا، یہ بھی نہیں یاد، یہ بات بھی میں کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ نہیں تو بولے ہم فلاں خاندان سے، اچھا کیا صرف سید نہیں، صرف سید نہیں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاندان سے کئی لوگ ہیں، یہ الگ بات ہے کہ مشہور سرنے میں سید ایک مشہور ہے، کوئی ضروری نہیں ہے۔ ہاشمی اور قریشی تو پوری غائب ہو گئے یہاں سے، اللہ کے رسول جو ہاشمی تھے خاندان سے، سمجھے، محمد بن عبداللہ الہاشمی القریشی، ٹھیک ہے، تو ہاشمی اور قریشی تو پورے غائب ہیں، اور سید نام سے آگے، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے یہ بھی سرنیم کسی نے بعد میں دیا ہو، مے بی، بٹ ہندوستان پاکستان میں بڑا ایسا احترام ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، تو یہ نہیں، اگر وہ دین پر ہے تو خوشی کی بات ہے، اور دیندار نہیں ہے تو یہ نام لے کر فائدہ اٹھا رہا ہے جیسا لوگ کر رہے ہیں، آپ کے حلال مال کو حرام طریقے سے کھا رہے ہیں، صرف اپنے نام اور اہل بیت کے نام کو اپنے آپ کو جوڑ کر، اور کچھ تو جھوٹے کذاب ہے جنہوں نے اپنے آپ کو نام لگا لیا اور جوڑ لیا، لے جا کے تاکہ فوائد اٹھائے۔ تو بس وہ خاندان کی خصوصیت ہے، نبی نے چونکہ ان سے محبت کیا، ہم بھی ان سے محبت کریں، اور ان کو تحفے تحائف کی شکل میں کچھ دے سکتے ہیں، لیکن صدقات اور خیرات کی شکل میں یا زکوٰۃ کی شکل میں ان کو کچھ بھی نہیں دے سکتے، وہ ان کے لیے بھی حرام ہے اور ہمارا دینا بھی حرام، بس اتنی ان کی خصوصیت ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ اور اگر ان میں بھی کوئی لوگ اگر دین پر نہ ہو تو پھر کوئی ویلیو نہیں ہے، چونکہ ابو لہب بھی اللہ کے رسول کا سگا چچا تھا، آپ کے خاندان سے لیکن فائدہ کچھ نہیں ہوا، نوح علیہ السلام کے بیٹے کچھ فائدہ نہیں ہوا، ابراہیم علیہ السلام کے والد تو کچھ فائدہ نہیں ہوگا، لوط علیہ السلام کی بیوی کچھ فائدہ نہیں ہوگا، فلاں میرا شوہر ہے کیا فائدے کا، جہنم میں جلیں گی، سمجھ رہا بات کو؟ تو بہرحال خاندان اصل نہیں، دینداری اور تقوی اصل ہیں، تو تقوی کو معیار بنائیے، یہ خاندان کی چھوٹے چھوٹے ڈبوں سے باہر نکلیے، ٹھیک ہے، ان باکسز سے نکل کے جو ہے ایک وسیع انسانیت کا تصور لے کے چلیے، یاد رکھیے تو ہم انسانیت سے بہت کچھ کر سکتے ہیں، اور یہ بہت سارے گناہوں کو جنم دینے والا عمل ہے یہ خاندان پرستی، یاد رکھیے۔ لہٰذا اس بت کو توڑ کر کھڑے ہو کر انسانیت کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ایسا کوئی سسٹم نہیں ہوتا ہے، یہ صرف نام پہچان کے لیے میرے آپ کے، اس کے علاوہ اس کی کوئی فضیلت نہیں ہے۔ اسی پر اپنی بات کو میں ختم کروں گا، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اس عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کو اس خاندان پرستی اور نسل پرستی سے ہماری جو حفاظت کرے، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، ہمیں تقوی والا بنائے، جب بھی ہماری موت ہو ایمان پر ہماری موت ہو۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ جی کوئی بات اس در سے نہ سمجھو، آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ لیں۔بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جی شیخ، آپ نے حسب نسب کے تعلق سے بتایا ہے، تو ایک یہ چیز بھی دیکھی جاتی ہے کہ حسب نسب کے معاملات کے اندر کسی کے پاس شادی بیاہ ہے یا کچھ فنکشن ہے، پروگرام ہے، تو اس کے اندر کچھ نام جو ہے ہائی لائٹ کیا جاتے ہیں خاص اسپیشلی، تو کیا یہ عمل درست ہے کیا؟ میں نے ایک سوال کیا کہ شادی وغیرہ ہوتی ہے تو جب کچھ اسپیشل نام کو رخ وغیرہ پہ ڈالا جاتا ہے یا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے تاکہ پتہ چلے کہ بھائی ہمارے خاندان میں فلاں فلاں لوگ ہیں، دیکھیے اگر وہ خالی اس ناطے سے ڈالا جا رہا ہے کہ ہم کس خاندان سے ہیں، ہمارے خاندان میں کیسے لوگ ہیں، جسٹ ایز اے انفارمیشن، یا پھر ضرورت ہے کہ والد کا نام ہے، دادا کا نام تھا، تو اس میں تو ان شاء اللہ جس کوئی حرج نہیں، چونکہ یہ تو انفارمیشن کے طور پہ، لیکن اس لیے ڈالا جا رہا ہے کہ ان کا تقدس ہے، اس نام سے برکتیں آئیں گی، اس کے فیوز اور برکات حاصل کریں گے، وہ نام ڈالنے سے فلاں فائدہ ہوگا، تو یہ سب بے بنیاد چیزیں، اور یاد رکھیے یہ کفر اور شرک تک لے جانے والی باتیں ہیں، سب یاد رکھیے، چونکہ کسی کے نام میں برکت نہیں، یاد رکھیے، سوائے اللہ رب العزت کے نام میں، ٹھیک۔ تو بہرحال اگر خالی انفارمیشن کی بنیاد پہ تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر اسپیشل ہے جیسا آج کل کرتے ہیں لوگ، تو اس کی کوئی گنجائش نہیں کہ آپ اسپیشلی کسی کا نام ڈالیں تاکہ بتائیں فلاں سے ہیں، فلاں خاندان ہے، فلاں سرنے میں۔ اور دوسرا یہ ہے
کہ حسب نسب کے تعلق سے کچھ لوگ شجرے کی بات کرتے ہیں کہ ہمارا شجرہ ان سے ملتا ہے, تو یہ ایسا آپسی شجرے کے تعلق سے پوچھنا, اس تعلق سے ایک دوسرے کو معلوم کرنا, کہ یہ بھی عمل درست ہے. بھائی کا ایک اور سوال تھا کہ شجرہ جو لوگ بتاتے ہیں پوچھتے ہیں ایک دوسرے شجرے کے بارے میں. دیکھیں جہاں تک اپنی انفارمیشن, میں کون ہوں, کہاں سے آیا ہوں, کس کی اولاد ہے, میرا خاندان کیا ہے, یہ معلوم کرنے میں کوئی خبات, کوئی برائی نہیں, ایسا ہونا چاہیے, اس میں کوئی عرض نہیں. فیملی ٹری بولتے ہیں اس کو عام زبان میں, کہ میں کس کی اولاد ہوں, فلاں فلاں, اس میں کوئی خبات نہیں. لیکن اگر کسی کا یہ ماننا ہے کہ وہ فیملی ٹری رکھ کر میں یہ ثابت کروں کہ میں فلاں خاندان سے, تو لہٰذا میں بہت بڑا ہوں, لہٰذا میں فخر کر سکتا ہوں, لہٰذا ہم یہ ہے, لہٰذا شادی بھی ہم کو اسپیشل اٹینشن دیا جائے, ہم کو الگ سے بلا کھلایا جائے, اس کا مطلب یہ کہ ہم فلاں ہیں, تم حقیر ہے, تم ایچ اور نیچ ہے, تمہارا خاندان فلاں ہے, اگر یہ سب ہے تو ایسے شجرے کی ہم کو کوئی ضرورت نہیں. بلال رضی اللہ ان کا کون سا شجرہ تھا؟ وہ تو آزاد کردہ غلام تھے, بٹ ان کا مقام کیا ہم سب جانتے ہیں, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو لہٰذا اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, شجرہ ایز اے انفارمیشن رکھنے میں کوئی حرج نہیں. شجرہ ایز اے انفارمیشن کسی کو, جس کو کہیں گے بلیٹل کرنے کے لیے, چھوٹا دکھانے کے لیے, اپنے آپ کو فخر جتانے کے لیے, یہ بالکل بیکار چیز ہے, یاد رکھیں. تو شجرہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, اپنے خاندان کا ٹری بنانے میں کوئی حرج نہیں, تاکہ ہم کہاں سے, چونکہ اللہ نے کہا نا کہ ہم نے شعبے اور قبیلوں میں تم کو بانٹا, کیوں لیتا عرف, تو اپنی پہچان کے لیے ہم کر رہے ہیں. بٹ اس کا اگر کوئی ادر وے مانا لے یا ادر وے فائدہ اٹھائے تو یہ بالکل غلط ہے, غیر شرعی, اور ایسا نہیں. اور اس میں ایک چیز اور ایڈ کر دیتا ہوں, شجرہ ہو کر بھی کیا کرے گا انسان جب تک کہ اس کے اعمال ہوا, اور اللہ کے رسول حدیث نے فرمایا جس کے نام اعمال نے اس کو پیچھے چھوڑ دیا اس کا حسب اور نصب اس کو آگے نہیں لے جا سکتا. بات فنش ہوگی, نام اعمال اصل ہے. ٹھیک شیخ, میرا سوال ہے کہ جو برادری پہ جوکس بنتے اور ان کی غیبت کرتے, مطلب اوور آل برادری کا ذکر کر کے اس کی غیبت کر کے یہ لوگ ایسے رہتے, تو اگر ایسا کسی نے کر لیا اس کو معافی کیسے مانگے گا, کیونکہ وہ کوئی انڈیویجول تو نہیں رہتا. بھائی کا سوال ہے کسی نے کسی خاندان کے شجرے پہ مذاق اڑایا, خاندانی مذاق ہے جیسا لوگ کرتے ایک دوسرے پر, دوسروں کو چھوٹا سمجھ کے, یا تم تو فلاں ہیں, تم تو یہ کرتے, تم چھوٹے موٹے کام کرتے, ایسا کرتے یہ کرتے, تو ایسا اگر کر دیا تو کیا کرے, وہ لوگ تو موجود نہیں ہیں. تو یاد رکھیے پہلے تو وہ معافی مانگے ان لوگوں سے جو زندہ ہے اس کے سامنے, جن کے سامنے بولا اس مجلس کے اندر, سیکنڈ جن لوگوں کے بارے میں بولا ان کے لیے اتنی دعا کرے مغفرت کہ لگے کہ اس کا حق ادا ہو گیا جتنا برا بولا تھا اس کے بدلے, یہ کر سکتے ہیں آپ, چونکہ وہ گزر چکے ہیں نا, مرے ہوئے لوگوں کا تمہارا خاندان تو فلاں تھا, اتنی دعائیں خیر کرے کہ لگے کہ پھر حق ادا ہو گیا اس کا, اور اس مجلس میں ضرور جو ہے اس کے ذمہ داروں سے, مطلب اس کے خاندان والوں سے اور ان لوگوں سے معافی مانگے, اور دوسرا اتنی دعا کرے اس میت کے لیے یا ان پرانے لوگوں کے لیے کہ ایسا لگے کہ بھائی جو غیبت کی تھا, جو برا بولا تھا, اس کا حق ادا ہو گیا ان شاء اللہ. خاندانی اعتبار سے لوگوں میں کچھ صلاحیتیں بھی ہوتی ہیں الگ الگ خاندان کے لوگوں کی, تو کوئی اگر اس چیز کا ذکر کرے کسی مجلس میں تو لوگ اس کا مطلب غلط معنی نکالتے کہ اپنے خاندان کی بڑائی مار رہا, تو ایسے لوگوں کی اصلاح کیسے کرنا چاہیے؟ بھائی نے سوال کیا کسی کی خاندان میں کوئی خصوصیت ہے, کوئی صلاحیت تھی, اور وہ اگر اس کا ذکر کرتے ایز اے انفارمیشن تو دوسرے لوگ مس انفارمڈ ہو جاتے, وہ سمجھتے کہ بھائی تکبر کر رہا ہے, کبر کر رہا ہے, بڑاپن کر رہا ہے, تو کیا کرے؟ یاد رکھیں جب آپ کو ایسا لگے کسی مجلس میں, جب آپ اپنے خاندان کا ذکر کریں گے ان کی اچھائیوں کا یا ان کی خصوصیتوں کا, اور لوگ اس کو غلط معنی ملیں گے, تو یہاں وضاحتی آپ کلام ضرور کریں کہ میں یہاں فخر کے لیے یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں, میں یہاں اپنی بڑائی کے لیے یہ بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن ہمارے خاندان کے فلاں لوگوں نے یہ کیا تھا, ایز اے انفارمیشن آپ کو شیئر کر رہا ہوں, تو میرا کوئی بھائی اس کا برا نہ لگنے دے, اس میں کوئی حرج نہیں. اس میں چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حدیث سے فرمایا لوگ کان ہوتے ہیں, کان خان بولتے ہیں نا, کان وہ جس میں سے سونا چاندی وغیرہ نکلتا, لوگ کان ہوتے ہیں آپ فرماتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو دور جہالت میں جیسا تھا وہ اسلام میں اتنا مفید ہے, مطلب جو دور جہالت میں بھی شجاع تھا, بہادر تھا, اچھا تھا, خرچ کرنے والا تھا, وہ دور جہالت کے بعد ایمان میں بھی اتنا ہی اس نے شجاعت بہادری دکھائی, سمجھے؟ تو اگر یہ ایز اے انفارمیشن ہے کہ فلاں خاندان کے لوگ بڑے شجاع اور بہادر اور خرچ کرنے والے اور علم اور فضل والے ہوتے ہیں, ایز اے انفارمیشن دی جا رہی ہے اور آپ کو لگتا ہے دوسرے مس انٹرپریٹ کریں گے, تو فوراً کر دے, اس سے میں کوئی فخر جتانا نہیں چاہتا ہوں, بلکہ بتا رہا ہوں یہ خدمت فلاں خاندان نے انجام دی ہے, لہٰذا امید ہے یہ خاندان کے دوسرے لوگ بھی جو ہے ایسی خدمتیں انجام دیں, تو وہاں آپ کلیریفیکیشن ضرور دے دیں تاکہ ہمارا کوئی بھائی اگر اس کو مس انفارمیشن لے رہا ہے یا غلط معنوں میں لے رہا ہے تو وہاں کلیئر ہو جائے, تو پھر میں سمجھتا ہوں جب آپ کلیریفیکیشن دے دیں گے تو مسئلہ ان شاء اللہ وہیں ختم ہو جائے گا. السلام علیکم, میرا سوال یہ ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام میں کاسٹزم کا کوئی بیسس نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہمارے کنٹری میں اوپن اور او بی سی اور ایس سی ایس ٹی وغیرہ چیزیں ہیں, اور جس میں مسلمان ہوتے ہیں, مینس او بی سی میں مسلمان ہیں, اور ان لوگ کو ایک گورنمنٹ کے طور سے ایک فائدہ بھی پہنچایا جاتا ہے, جیسے کہ سیٹس میں ہو یا پھر فیس میں ہو, تو کیا یہ لینا جائز ہے یا نہیں؟ سوال آیا کہ کسی خاندان سے تعلق رکھنے کی بنیاد پر ہمارے ملک میں چونکہ کافی یہ اس چیز کو کاسٹ سسٹم کو دیکھا جاتا ہے, مسلمس میں بھی بہت سارے کاسٹ ہوتے ہیں جیسے او بی سی وغیرہ, تو اس کاسٹ سسٹم میں گورنمنٹ جو ہے کچھ بینیفٹس اور سہولتیں دیتی ہے, تو کیا ان بینیفٹس اور سہولتوں کو لیا جا سکتا ہے؟ ہاں,
اگر حکومت کسی خاندان کسی شہری کو اس کی کسی خاص ایبلٹی یا ڈس ایبلٹی کی وجہ سے ٹھیک ہے کچھ چیز دینا چاہتی ہے کچھ چیز لینا چاہتی ہے تو ایسے چیز کا فائدہ اٹھانے میں کوئی حرج نہیں. جیسا کہ حکومت جو ہے معذور کو یتیم کو لولے لنگڑوں کے لیے کچھ میڈیکل ایڈ دے رہی ہے کچھ فائنینشیل ایڈ دے رہی ہے کچھ فوڈ گرینس وغیرہ دیتی ہے راشن وغیرہ گروسری منتھلی دیتی ہے تو اس کے لینے میں کوئی حرج نہیں کیونکہ وہ مستحق ہے اس کا. اسی طرح اگر کچھ خاندان کچھ ذاتیں کچھ بستیاں یا کچھ علاقے کے لوگوں کو کافی زمانے سے علم سے دور رکھا گیا پچھڑاؤ بنا دیا گیا ان کو برے حال میں رکھ دیا گیا پستہ کر دیا گیا ناخواندہ کر دیا گیا نتیجتاً حکومت چاہتی ہے کہ ان کو اسپیشل ابھارا جائے تاکہ چونکہ وہ تو پہلے سے جو لوگ بھاگ رہے ایجوکیشن کی فیلڈ میں ان کے برابر تو بھاگ نہیں سکتے تو ان کو اسپیشل ڈسکاؤنٹس پریولیجز دیے جائے یا پھر ان کو کم پرسنٹیجز پہ ایڈمیشن دیے جائے اس کے دینے میں بھی ان شاء اللہ عزیز کوئی حرج نہیں چونکہ بیچارے کئی صدیوں سے اور کئی دہائیوں سے بلکہ ملینیا سے نالج سے دور رکھے گئے جاہل رہ گئے جس کے نتیجے میں اب ایجوکیشن کے بڑھاوے کے لیے ان کو کیا جا رہا ہے. تو ود ان لمیٹڈ اسکوپ یاد رکھیے اس کے استعمال میں یا اس چیز کے فائدہ اٹھانے میں کوئی حرج نہیں. لیکن وارننگ کاوشن یہاں یہ بولوں گا وارننگ یہ ہے کہ اگر آپ اس کمیونٹی کو بلانگ نہیں کرتے ہیں اور اگر آپ اس کا فائدہ اٹھاتے تب آپ غلط کرے اور حرام کر رہے ہیں. میں او بی سی نہیں ہوں لیکن ایک سرٹیفکیٹ جھوٹا بنا کے ایڈمیشن لے رہا ہوں یہ آپ نے کسی کا حق مارا بیچارے کا اور میجورٹی ٹائم تو یہ دیکھا جا رہا ہے حقدار کو تو حق مل ہی نہیں رہا وہ بیچارے ایس سی ایس ٹی تو وہ جنگلوں میں ہی ہیں ان تک تو بات نہیں کوئی ان کے نام سرٹیفکیٹ بنا کے نسل نسل فائدہ اٹھا رہا. بٹ بہرحال اگر ایسا کچھ فائدہ دیا جاتا ہے تو آپ اگر اس کو بلانگ کرتے ہیں تو اسپیشل پریویلیجز اگر گورنمنٹ کچھ چیزیں دیکھ کر کچھ چیزیں لے کر کرتی ہے تو اس کے بینیفٹ اٹھانے میں اگر آپ اس کو ڈیزرو کرتے ہیں اور اس کرائٹیریا میں فٹ ہوتے ہیں تو لینے میں ان شاء اللہ کوئی حرج نہیں. شیخ سوشل میڈیا پر کچھ کمیونٹیز کے تعلق سے جوک بہت عام رہتے کبھی کبھی وہ کمیونٹی کے جو ممبر ہے وہی جوک فارورڈ کرتے ان کو بھی برا نہیں لگتا تو ایسے جوکس پڑھنا فارورڈ کرنا کیسا رہے گا؟ یعنی کیا سوشل میڈیا پہ کچھ کمیونٹی کے بارے میں کچھ جوکس کامن ہوتے ہیں اس کو فارورڈ کرنا پڑھنا کیسا ہے؟ میں یہ کہوں گا بالکل مت کیجیے. اگر وہ کمیونٹی خود بھی کرتی ہے تو آپ مت کیجیے کیونکہ آپ نہیں جانتے وہ آدمی جو کمیونٹی کا ہے اور وہ کر رہا ہے وہ کمیونٹی کا دشمن ہوں گا اور وہ دشمنی میں یہ کام کر رہا ہوں تو لہٰذا آپ اس کو نہ کریں وہی بیٹر ہے اس لیے کہ ہم کوئی افضل تو نہیں ان سے جو ان کو مفضول سمجھ رہے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایک آدمی فلاں تھا دل کو ریلیکس کرنے کوئی واقعہ بنا سکتے ہیں لیکن بیٹر ہی یاد رکھیں جھوٹ بول کے ہنسانا شریعت نے ویسے حرام یاد رکھی. اب کسی کمیونٹی کو بدنام کرنا پھر اس میں جھوٹ بولنا پھر لوگوں کو ہنسانا یہ بہت بڑا جرم اور گناہ ہے. وہ کمیونٹی والے بھی اگر ان جوکس کو فارورڈ کرے تب بھی آپ اس کو وہ نہ کریں اس لیے کہ وہ شرن اچھی بات نہیں ہے کسی بھی کمیونٹی کا مذاق اڑانا. خاندانوں اور قبیلوں کی بنیاد پہ جو ہے تو کچھ لوگوں کی ایک خاندانوں کی اور قبیلوں کی ایک امیج بن جاتی جو امیج جو ہے تو کئی مطلب سالوں کے بعد بھی جو ہے تو کلیئر نہیں ہوتی جو کہ اسلامی اعتبار سے غلط رہتی ہے جیسے کہ جھگڑالو ہے یا ایسا ہے وغیرہ. تو اس چیز کو کلیئر کرنے کے لیے کیا جائے؟ دیکھیں بھائی نے سوال کیا کچھ خاندانوں کی امیج بن جاتی ہے کہ بھائی فلاں برائی میں کچھ جھگڑالو ہے فلاں یہ ہے وہ سود کھاتے وہ ویسا کرتے وہ لڑتے وہ گالی دینے والے ہیں وہ فلاں کام میں غلط ہے ایسی بن جاتی تو ہم کیا کریں؟ دیکھیں سب سے پہلی چیز کوئی خاندان میں کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں لیکن ان چیزوں سے آپ ان کو ویسا خطاب نہ کریں آپ وہ سوچ نہ رکھیں پہلی چیز. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ سوچ نہیں رکھتے ایک آدھ کسی نے کر دیا دیکھو ہم تو پہلے بول رہے تھے نا ویسی سے ہو یاد رکھے اس سے بچے. کچھ لوگ ہو سکتے ان میں ویسے تھے ہر آدمی ان میں ویسا نہیں ہوتا اکثر ان میں ویسے ہوتے ہیں لیکن ہر آدمی ان میں ویسا نہیں ہوتا ہے لہٰذا آپ جو ہے ان کے ساتھ آپ پازیٹیو رکھ کر اپنے آپ کو کریں اور ان کمیونٹی کے لوگوں کا کام ہے کہ اپنی امیج کو کلیئر کرنے کے لیے کچھ وضاحتیں وہ کر سکتے ہیں تو بہرحال کریں لیکن ہم لوگ اپنے طرف سے ان کو اس چیز سے یاد نہ کریں تو میں سمجھتا ہوں لوگ دھیرے دھیرے کر کے پھر چیز بھول جائیں گے. لیکن اگر ہم خود نہیں بھول پائیں گے تو پھر ظاہر سی بات دوسرے لوگ بھی نہیں بھولیں گے اور وہ مسئلہ اور وہ الزامات اور وہ باتیں ہمیشہ بہرحال جاری اور ساری رہتی. آپ عبداللہ بن عمیر کے بیٹے کو لے لیجیے ان کے بیٹے عبداللہ رضی اللہ عنہ صحابی ہیں اور یہ منافقوں کے سردار ہیں لیکن کسی نے بھی نہیں کہا کہ تمہارا باپ عبداللہ بیٹے کا نام بھی عبداللہ باپ کا نام بھی عبداللہ ہے تو وہ تو منافقوں کے سردار کسی نے نہیں کہا اور یہ خود اپنی زندگی اپنے باپ کو منافق مانتے تھے اور نبی کے سپورٹ میں تھے اور باپ کے خلاف تھے ہر بار سمجھا. ایک بار تو کہا تھا اپنے باپ کی گردن اڑا دوں گا میں اللہ کے رسول نے آپ کے بارے میں یہ کہا سمجھ رہے بات. تو لہٰذا نہیں کہنا چاہیے چونکہ اس سے کیا ہوتا بہت مسئلہ ہوتا تو لہٰذا ہم لوگ احتیاط کریں. ہاں ہو سکتا کچھ لوگ برے ہوں ان کی اتنی برائی سے آپ پورے کمیونٹی کو لیبل کر کے زندگی بھر یاد رکھے یہ اچھی بات نہیں ہے تو ہمیں اس عمل کو چھوڑنے کی کوشش کرنا چاہیے. فیض بھائی ایک کچھ مخصوص قبیلے ہیں جہاں پر اکثر دیکھنے کو ملا ہے کہ اپنے رشتہ دار ہونے کے باوجود بھی اگر ان کی محفل میں ہم لوگ بیٹھے یعنی غیر قبیلے یعنی فار ایگزامپل عرب کی محفل میں رشتہ دار ہیں ہم لوگ پھر بھی ان کے محفل میں اگر بیٹھے تو وہ انٹروڈیوس کرانے کے لیے ہم کو ان کو شرمندگی مطلب گلٹی محسوس ہوتا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو کچھ ایسی فضیلت دے رکھی ہے یا پھر اور کچھ ہے اس کے بارے میں ذرا جاننے تھے. دیکھ بہرحال یہ بہت کامن مسئلہ ہے میں دنیا بھر میں گھومتا ہوں دنیا بھر کے لوگوں سے ملتا ہوں دنیا بھر کی قومیت سے میں ملا ہوں
ایک ایک ملک کے الگ الگ ہوتے ہیں، جہاں لوگوں سے ملتا اور جن میں یہ تعصب ہوتا ہے نا، قبیلے کا تعصب، تو ان کا ریئیکشن ایسا رہتا، کاش کہ فیض میرے خاندان میں پیدا ہوئے ہوتے. سمجھ رہے؟ مطلب یہ بندہ تو اچھا ہے، بات اچھی کرتا، لیکن اس کو اپن اسٹیج نہیں دے سکتے یار، اپنے خاندان کا نہیں. نہیں اور اظہار ہوتا آنکھوں سے ہوتا ہے، دوسرے آدمی کو آپ آگے بڑھا رہے، حالانکہ وہ ڈیزرو نہیں کرتا وہ اسٹیج، میں نہیں کر رہا میں ڈیزرو کرتا ہوں، بٹ وہ تو ڈیزرو نہیں کرتا یقیناً، لیکن اس کو بڑھایا جا رہا ہے، اس لیے بڑھایا جا رہا ہے کہ وہ فلاں خاندان سے اور قبیلے سے تعلق رکھتا ہے، اور چونکہ میں تو نہیں رکھتا ہوں تو لہٰذا، سمجھ رہے آپ، اس طرح سے کیا جا رہا ہے. چھوٹی کنفائنڈ کمیونٹیز میں یہ بات اور بڑھ جاتی ہے، بڑے بڑے جب گرو ہو جاتے ہیں نا، تو جب یہ مسئلہ آپ کو نظر نہیں آئے گا، لیکن جو چھوٹی چھوٹی کمیونٹیز ہیں وہاں یہ تعصب بہت بڑھ جاتا ہے، تو وہاں بھی آپ جائیں گے تو لوگ ایسے ہوتا ہے یار یہ کاش اپنے خاندان میں سے، سمجھ رہے نا آپ، تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اچھا صرف وہ نہیں کہ آپ کو ایک خاندان میں آپ اس سے نہیں ہیں اور وہ آپ کو انٹروڈیوس نہیں کرا رہے، وہ خاندان میں بھی دو رہیں گے نا، سمجھے، دو قبیلے ان کا پرابلم ہے، آپ خالی اتنا نہیں، چونکہ ان میں بھی کچھ اونچے ہوتے ہیں اور اس میں کچھ نیچے ہوتے ہیں، یاد رکھیں. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. لیکن جو لوگ اس بنیاد پہ کسی کو تفرق کرتے ہیں کہ بھائی مثال کے طور پر میری کوئی بیٹی ہے اور میں نے اس کو ایسے خاندان میں دیا جو میرا خاندان نہیں تھا، اب اس کے بچے ہیں تو اب وہ بھی آئیں گے نا شادی بیاہ میں، تو وہ ظاہر سی بات ہے اس کا سر نیم الگ ہے، میرا سر نیم ظاہر سی بات الگ ہے، بچوں کا سر نیم، بیٹی کے بچوں کو تو الگ ہوں گا، بیٹی کا تو ظاہر سے میرا ہی، لیکن بچوں کو تو الگ ہو جائیں گا اس کے سر نیم. اب چونکہ سر نیم الگ ہے تو ہم کو گلٹ فیل ہوتا ہے ایک طرح سے کہ یار یہ کہاں دے دیے کیا کیے، لیکن بہرحال یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں، لوگ کہاں آج اس کو کرتے ہیں. کمیونٹی جس نے اپنے آپ کو کنفائنڈ رکھا آج پچھتا رہے اس پر، یاد رکھی، چونکہ وہ کچھ نہیں کر سکے دنیا میں، یاد رکھے، بس اسی خوش فہمی میں زندگیاں گزار رہے ہیں. تو لہٰذا چھوٹی کمیونٹیز کا ایشو ہے، اگر وہ آپ کا انٹروڈکشن نہیں دینا چاہتے تو وہ نہ دیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک قول ہے جو بائبل کے اندر موجود ہے، بڑا اچھا قول ہے، قول یہ ہے کہ مجلسوں میں جب جاؤ تو آگے کی صفوں میں نہ بیٹھو، اس لیے کہ اگر تم اہمیت کے حامل نہ ہوئے تو لوگ تم کو اٹھا کے جب پیچھے کریں گے تم کو برا لگے گا، لیکن اگر تم اہمیت کے حامل ہوں گے تو لوگ پیچھے ہی بیٹھوں گے تو تم بولیں گے آگے لاؤ ان کو، وہ کیوں پیچھے بیٹھے. تو لہٰذا میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، آپ کو اپنا مقام پیدا کرنا ہے، لوگوں سے کیا کرنا ہے، لوگ آپ کو انٹروڈیوس نہیں بھی کرائے تو کیا ہوتا، لیکن جس کا مقام ہے لوگ اس کو پہچانتے ہیں، لوگ اس کو جانتے ہیں اس کے اعمال سے، اس کے اخلاق سے، اس کے آداب سے. اور وہ بھی نہیں، وہ بھی نہیں، دنیا میں کوئی نہیں پہچانتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، ایک حدیث تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک شخص گیا، آپ نے کہا یہ آدمی کیسا ہے، صحابہ نے فرمایا یہ ایسا ہے کہ کسی گھر رشتہ بھیجے تو انکار نہ کیا جائے گا، یہ ایسا ہے کسی سے معاملہ کرے تو کوئی اس سے معاملے پیچھے نہیں ہٹے گا، یہ ایسا انسان ہے ہر آدمی اس سے قریب ہونا چاہے گا. دوسرا ایک انسان گیا، آپ نے کہا یہ کیسا ہے، جو کہ غریب شریف بالکل ایک صحابی تھے، تو کہا یہ ایسا آدمی کے رشتہ بھیجیں گا تو کوئی قبول نہیں کرے گا، یہ ایسا آدمی کو اس کے قریب نہیں ہونا چاہیں گا، اس کا نام ایسا میں ان سے جڑا ہوں نام نہیں لینا چاہیں گے، یہ ایسا انسانوں میں سے نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دوسرا آدمی ہے، اللہ کے نزدیک اس کا ایسا مقام ہے کہ پوری دنیا اگر وہ پہلے والے آدمی سے بھر دی جائے نا تو اس کے مقام کو نہیں پہنچ سکتی دوسرے والے آدمی کو، جس کو نہ کوئی رشتہ دینے والا ہے نہ اس کے نزدیک کوئی جانا پسند کرتا. کیوں؟ تو دنیا میں اعتبار سے اس کا اسٹیٹس، اس کا اسٹیٹس جو ہے بہت کمزور ہے دنیا میں اعتبار سے، اور پہلے آدمی کا بہت تھا. لیکن اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں، اگر دنیا پوری بھر جائے وہ پہلے والے آدمی سے تو وہ اس ایک آدمی کی برابری نہیں کر سکتی، پھر اس کے بعد بھی کوئی نہیں پہچانتا. تو بھائی اللہ والے ایسے بھی لوگ گزرے ہیں جو چٹائیوں چادروں پہ زندگیاں پتہ نہیں راستوں کے کنارے گزار کے چلے گئے، وہ تو روزے قیامت ہی ان کا مقام پتہ چلیں گا، ہم کو جن کو ہم نے حقیر سمجھا اور فقیر سمجھا کیا لے گئے ہو. تو بہرحال اللہ کے نزدیک مقام ہے پھر آپ کا، اگر دنیا میں سمجھو میں نہیں پہچان دے مجلسوں میں نہیں ہے. لیکن ایک بات یہاں کہوں گا، آپ کبھی اپنے آپ کے دل کو چھوٹا کر کے اپنے آپ سے وہ نہیں ہونا، آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، ہماری کوئی غلطی نہیں ہے، چونکہ ہم جب پیدا ہوئے تو اپنی چوائس سے پیدا نہیں ہوئے. تو لہٰذا جس بات چیز کی ہماری غلطی نہیں تو ہم گلٹ کیوں فیل کریں اس چیز کا؟ بہت سی بار ہوتا ہے ہم لوگ گلٹ فیل کرتے ہیں، اور وہ گلٹ ہم کو کیا کرتا ہے، ہم کو انفیریٹی کمپلیکس میں ڈال دیتا ہے. سپیریئرٹی کمپلیکس تو کبھی نہیں ہونا چاہیے ایک مومن کو، بٹ انفیریٹی کمپلیکس بھی ہونا چاہیے، وہ اپنی نعمتوں پہ خوش. تو انفیریٹی کمپلیکس آتا ہے کہ اب یہ ہمارے ساتھ ایسا کرتے، یہ اپنے خاندان میں نہیں سمجھتے. آپ کہو کھلی بلی تمہارا کون سا اتنا بڑا خاندان ہے جو تمہارے پاس جڑنے سے میرے کو کچھ ملنے والا ہے، کون سا وظیفہ دیتے کوئی وہ خاندان جڑ گئے تو وظیفہ آ رہا، آپ کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم لوگ بھی کبھی کر کیا چاہتے ہیں، دنیا میں جو دوسروں کو مل رہا ہے ہم کو کیوں نہیں ملا، لہٰذا وہ لوگ اب یہ کرتے ہم جا رہے. تو آپ بھی نہیں سوچنا، ایک دم ایزی لینا، ٹھیک ہے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ احترام نہیں کرنا، بٹ ضرورت نہیں، آپ بھی ریلیکس زندگی گزاریے. اللہ تعالیٰ کو جب بتانا ہوگا جو چیز بتانا ہوگا اللہ تعالیٰ بتا دیں گا، آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں. ان کا یہ عمل بالکل غلط ہے شرن، آپ لیکن احساس کمتری کی یا ایسے لوگ احساس کمتری کا شکار نہ ہو. آپ کا اپنا مقام ہے، ہر مومن بندے کا اپنا اللہ کے پاس مقام ہے، کیا مقام ہے ہم نہیں جانتے. تو لہٰذا آپ اپنا عمل کرتے رہیے، دل چھوٹا مت کیجیے. ہاں ان لوگوں کی اصلاح کے لیے کبھی کر سکتے کہ آپ لوگ ایسا کرتے ہیں، کیوں کرتے یہ اچھی بات نہیں، یہ ٹھیک نہیں، اصلاح کرتے رہے بھرا. لیکن اپنے آپ کو ڈپریس کرنا یا دل چھوٹا کرنا اس کو تعمیر وہ مت کیجیے، آپ اپنا کام کرتے رہیے، ان کو جو کرنا بہرحال وہ کرتے رہیں گے. اسی پہ اپنی بات کو ہم ختم کریں گے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.
السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔